أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين. ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يا
يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حر قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون صدق الله العلي الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي وشافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله
فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له وعليك السلام يا أخي ويا وصيي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتا يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا ابنتي ويا بضعتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم، أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم. فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله، العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال يا رسول الله وعليك السلام يا أمينا وحي الله،
إنه نعام قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله هما ولا مغموم إلا وكشف الله غما ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم. کسی نے کوفے کے رستے میں دیجے شیخ کو خبر کسی نے کوفے کے رستے میں دیجے شیخ کو خبر کہ قتل ہو گئے مسلم اور ان کے دونوں پہ سر کہ قتل ہو گئے مسلم اور ان کے دونوں پہ سر نہ جائیں
आप भी न जाएं, आप भी उस संत को तो है बेहतर, तब उससे कहने लगे रो के शाह जिन्नो बशर, अजल रसी दमो मन मीरवम बिकर बोबला, अजल रसी दमो मन मीरवम बिकर बोबला, गुजरते नौबते मुस्लिम रसीद नौबते मां, किसी ने कूफे के
وعلى محمد وعجل فرجهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته والصلاة والسلام على عبده وأمين وحيه وخاتم رسله سيدنا ومولانا بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم نازل الحجة کی دو خصوصیتیں ہیں، ایک تو جناب مسلم ابن عقیل سلام اللہ علیہ سفیر سید الشہداء کی شہادت ہے اور دوسرا روزہ عرفہ ہے۔ کچھ مختصر سی گفتگو روزہ عرفہ کے بارے میں اور پھر حضرت مسلم ابن عقیل کی بارگاہ میں کچھ جملے بطور ایک ہدیہ توسل، ہدیہ عقیدت حضرت حجت سلام اللہ علیہ کی بارگاہ میں تسلیت و تعزیت پیش کرنے کے لیے، سید الشہداء کی بارگاہ میں تعزیت پیش کرنے کے لیے اور خانواد نبوت و رسالت کی بارگاہ میں تعزیت پیش کرنے کے لیے کچھ جملے اپنی بساط کے مطابق پیش کیے جائیں گے۔ پروردگار عالم سورہ فرقان میں ارشاد فرما رہا ہے کہ حبیب قل ما یعبأ بکم ربی لولا دعاؤکم، یعنی حبیب ان سے کہہ دو کہ اگر اے انسانوں، اے امت مصطفیٰ، اے مسلمانوں، اگر تم دعا نہ کرتے، پروردگار کو نہ پکارتے، پروردگار کی بارگاہ میں عبادت نہ کرتے، خاکساری انکساری تواضع کے ساتھ اپنے آپ کو ذلت اور حقارت کے ساتھ پروردگار کی بارگاہ میں پیش نہ کرتے، اس سے لو نہ لگاتے، تو ما یعبأ بکم ربی، تمہارا پروردگار تمہاری جانب توجہ نہ کرتا۔ اس آیت کے معنی کو اور ترجمے کو سامنے رکھتے ہوئے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ پروردگار کی اگر کوئی توجہ چاہتا ہے، پروردگار کی عنایت چاہتا ہے، خداوند تبارک و تعالیٰ سے برکتوں کا طالب ہے، تقاضا کر رہا ہے، تو اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ وہ ہمیشہ ہر آن ہر لحظہ دعا کرتا رہے۔ دعا کس موقع پر کرنی چاہیے اور یہ دعا کا موضوع میں کچھ تھوڑی سی دیر کے لیے آپ کے سامنے دعا کی مناسبت سے کچھ جملے پیش اس لیے کرنا چاہتا ہوں کہ بہرحال روزہ عرفہ ہمارے سامنے آنے والا ہے اور لوگوں کے ذہن میں، مومنین کے ذہن میں واضح رہے کہ عرفے کی اہمیت، کیا البتہ واضح ہے، لیکن بہرحال خود میں اپنی بات کروں کہ جب بھی ہم مفاتی میں یا کسی روایت حدیث میں جا کر معصومین علیہ السلام کے اور حضرت حجت سلام اللہ علیہ کے آبا و اجداد کے اقوال کو، فرامین کو، ارشادات کو پڑھتے ہیں تو ایک نئی تازگی اور ایک توانائی آ جاتی ہے کہ جس کے بعد مزید ان دعاؤں کی طرف، ان چیزوں کی طرف توجہ بڑھ جاتی ہے۔ اور آپ دیکھیے کہ یہ معمولی چیز نہیں ہے کہ عرفے کا دن ہمائیاں کی اہمیت رکھتا ہے مومنین کے لیے، ہمائیاں نیمہ شعبان، ہمائیاں شب قدر، یہ کیا وجہ ہے اس کی؟ اس کی وجہ یہ کہ مسلسل نسلاً بعد نسلاً گفتگو ہوئی ہے ممبر سے اور وہ گفتگو تازی رہی، ہر سال کم از کم ایک دفعہ رمضان المبارک میں گفتگو ہوتی ہے، عرفے کے بارے میں احادیث روایات بتائی جاتی ہیں، جس سے ہر ماں اپنے بچوں کو، ہر باپ اپنے بچوں کو منتقل کرتا ہے، گھر میں ایک ماحول ہوتا ہے۔ اور ورنہ اگر ایک دفعہ گفتگو کر کے بتا دیا جاتا اور نسلوں پر چھوڑ دیا جاتا کہ صاحب فرض کیجئے کہ 400 سال پہلے ہمائیاں بر صغیر میں اس پر گفتگو ہو گئی، اب ہر والدین اپنے بچوں کو بتاتے رہیں، تو پھر یہ مدھم ہو جاتی، دھیمی ہو جاتی اور بجھی ہوئی شمع کی طرح، بجھے ہوئے چراغ کی طرح یہ حقیقت تو رہتی لیکن بجھ جاتی اور یہ روشنی، یہ نور منتقل نہیں ہو پاتا۔ لہٰذا اس بات کو اپنے ذہن میں رکھیں کہ بہت اہم ہے اس بات کا کہ ہم اپنے بچوں کو مسلسل یہ چیزیں بتاتے رہیں۔ لہٰذا آپ سب کے علم میں ہے لیکن پھر بھی میں اس کے باوجود کچھ نہ کچھ تھوڑی سی گفتگو پیش کرنا چاہتا ہوں۔ تو اہمیت کیا ہوئی دعا کی؟ دعا کی اہمیت یہ ہوئی کہ ما یعبأ بکم ربی، تمہارا پروردگار تمہاری طرف توجہ نہیں کرتا اگر تم عبادت اس کی نہیں کرتے، اگر دعائیں نہیں مانگتے۔ دعا اور عبادت کے اندر لفظ موجود نہیں ہے لیکن یہ معنی پوشیدہ ہے، حقارت، ذلت، مسکنت، عاجزی، انکساری، پروردگار جو کچھ ہے تو ہے۔ اب یہ بات ہر وقت، دعا کا وقت کیا ہے؟ جب جی چاہے دعا کیجئے۔ دعا کا وقت کیا ہے؟ جب بھی دل ٹوٹے دعا کیجئے، آنکھوں میں آنسو آئیں دعا کیجئے، اہل بیت کی یاد آئے دعا کیجئے، بارش کے قطرے برس رہے ہیں، بارش برس رہی ہے دعا کیجئے، ٹھنڈی ہوا چلے دعا کیجئے،
मौसम अच्छा हो जाए दुआ कीजिए, ठंडी हवा का झोंका चेहरे पर लगे दुआ कीजिए, खुशबू कोई आए अच्छी दुआ कीजिए, कोई नेमत मिले दुआ कीजिए, कोई आफत टले दुआ कीजिए, कोई आफत आए दुआ कीजिए, कोई नेमत छिन जाए दुआ कीजिए। यानी दुआ वो चीज़ है कि जिस ऐसी दवा है दुआ कि जिसको हर मकाम पर आपको मुतजाद हालात हैं, नेमत मिल रही है दुआ कीजिए सजदा शुक्र बजा लाइए, नेमत छिन रही है सजदा कीजिए आजिज़ी इनकिसारी के साथ तवाज़ो के साथ परवरदिगार की बारगाह में। तो ये एक बात। अब हमारी जो अहम तरीन चीज़ें हैं वो अहम तरीन रात जो है दुआओं की, सबसे अजीम तरीन रात वो कद्र, शब कद्र है, उसके साथ साथ नीम शाबान। और आप एक बात तवज्जो कीजिएगा, जो रात भी हमारे यहाँ इबादत की रात है, जिसमें दुआओं की रात है, जिसमें रात भर खड़े होकर इबादत करनी है, जाग कर गुजारनी है, दुआ करनी है इबादत के साथ, लहु लहब से दूर रहते हुए ज़िक्र इलाही में मशगूल रहना है, उन कामों का अंजाम देना जो खुदा पसंद करता है, आप अक्सर व बेशतर उन रातों को देखिए, वहाँ पर आपको सैयदुश्शहदा की ज़ियारत मिलेगी। ये एक अजीब बात है, यानी कि सैयदुश्शहदा की ज़ियारत उन शबों में है कि जो शबें मामूलन, मैंने कहा अक्सर व बेशतर कि जो इबादत की है। यानी क्या मतलब, यानी देखो ये इबादत की रात है, ये दुआ की रात है, दुआ करो इबादत करो और जाओ सैयदुश्शहदा की कब्र पर, यानी यही दुआ वहाँ जाकर मांगो, यही इबादत वहाँ जाकर करो। तो ये एक बड़ी अजीब बात है कि सैयदुश्शहदा के साथ इबादत का ताल्लुक। अब अगर हम रिवायात को देखें तो शब कद्र के बाद जो हमको अजीम तरीन रात, अजीम तरीन बल्कि दिन मिलता है, वो खुद अरफे का दिन है। खूब तवज्जो कीजिएगा, ये बहरहाल मौका नहीं है लेकिन चलते चलते ज़रा सरसरी तौर पे, जो हमारे यहाँ ईद का दिन आया है वो 9 रबीउल अव्वल का दिन है, यौम तासे मिन रबीउल अव्वल, न कि शब है उसकी कि अभी हम इमाम हसन अस्करी का जुलूस निकल रहा है, अभी इमाम हसन अस्करी की याद में हम मस्जिद से फारिग हुए हैं और कुछ ही लम्हों के बाद एक अजीब किस्म का एक जो भी हमारे माशरे में होता है, बहरहाल इस वक्त जिक्र करना मुनासिब नहीं है, वो तमाम काम के सब शब ईद लग गई। 9 रबीउल अव्वल का दिन है जिसकी फजीलत आई है ईद मनाने की, शब की बात नहीं की गई है रिवायात में। लिहाजा इमाम याज़दम 11वें इमाम की शहादत के सिलसिले में अदब का तकाजा यह है कि शब गुजरने दी जाए, जब आप 9 रबीउल अव्वल की सुबह की नमाज पढ़ के फारिग हों तो फिर उसके बाद ईद के आमाल को शुरू किया जाए, अच्छे कपड़े पहने जाएं, तमाम अच्छे खाने और वह तमाम चीज़ें रिवायत में वारिद हुई हैं। लिहाजा ये एक जो हमारे बुजुर्ग उनके लिए जायज़ सवाल था और वह सवाल करते थे और नौजवानों पर एतराज़ भी करते थे कभी कभी हमारे माशरे के बुजुर्ग कि ये कि अभी तुम अभी जुलूस ख़त्म हुआ है और अभी एक अजीब वो तूफ़ान एक अजीब किस्म का उठ के साहब अब तो शब ईद लग गई, कहीं पर नहीं आया है कि लैलतुत्तासे, जहाँ तक मैंने देखा है, अगर किसी को इल्म है तो मुझे रिवायत बताए, यौमुत्तासे मिन रबीउल अव्वल है, 9वां दिन रबीउल अव्वल का, 9वां दिन 9 रबीउल अव्वल है, अभी आप इमाम हसन अस्करी की शहादत मना रहे हैं। तो बहरहाल रिवायत को देखा जाए, अगर शब 23 है तो शब 23, अगर शब अरफा है उसके अपने अमाल हैं। जो रिवायात में आया है वो शब अरफा की भी बहुत फजीलत आई है और रोज़ अरफा की भी, और आइम्मा से ये हमारे बात आई है कि जिसको शब कदर में नहीं बख्शा गया उसके लिए बख्शिश बड़ी मुश्किल है। मैं रिवायत का मज़मून अपनी ज़बान में बता रहा हूँ आसान करके, नहीं बख्शा उसकी बख्शिश बड़ी मुश्किल है क्योंकि जब दरवाजे खुले हुए थे रहमत के, यानी पीर और मंगल और 11 और 12 रमज़ानुल मुबारक में दरवाजे खुले हुए अजीब अंदाज से, हफ्ते का कोई भी दिन कोई भी तारीख, और फिर उसके बाद परवरदिगार आलम का दरिया रहमत इतना मुतलातिम होता है शब कदर में कि जो मांगो मिलता है। अब इसको उस वक्त भी मगफिरत अगर ना मिले तो इमाम सादिक अलैहि सलाम फरमाते हैं उसे फिर बख्शिश होना उसकी बड़ी मुश्किल है, मगर ये कि मैंने कहा कि अपने अल्फाज में बयान कर रहा हूँ, मगर ये कि अरफे का दिन उसे दर्क करे। और बहरहाल पाबंदियाँ, लेकिन मैदान अरफात की फजीलत और मैदान अरफात के बारे में जो आया है कि अरफे के दिन जो हमें मिलता है तारीख़ में और किताबों से और उसूल काफ़ी की बाज़ अहादीस से कि अरफे के दिन हज के मौसम में हज़रत हुज्जत उन मकामात पर मौजूद होते हैं कि जिन जो हज के अरकान, मसलन मुज़दलिफा, मिना, अरफात, मस्जिद हराम, इन मकामात पर, और फिर उसके साथ सैयदुश्शहदा की ज़ियारत भी। लिहाजा अरफे का दिन दुआ का दिन है। मफाती में जाकर देखिए, इमाम सज्जाद अलैहि सलाम ने एक शख्स को अरफे के दिन देखा कि वो भीख मांग रहा है, लोगों से मदद तलब कर रहा है, मोहताज था। इमाम ने कहा अजीब काम कर रहा है, इमाम को ताज्जुब हुआ। आज के दिन परवरदिगार आलम की रहमत से हर शख्स बरखुरदार होता है,
ہر شخص وصول کرتا ہے پروردگار کی رحمت کو، حتیٰ وہ بچے جو ابھی متولد نہیں ہوئے، جن کی ولادت نہیں ہوئی اور ان کا جن کا وجود ماں کے وجود سے جڑا، جو بطن مادر میں ہیں، ان بچوں کی جانب تک پروردگار عالم اپنی رحمت کے خزانے کو نازل فرماتا ہے۔ عرفے کا دن بڑا عجیب دن ہے، لہٰذا، اور شب بھی بڑی عجیب ہے، ایک بڑا عجیب مسئلہ ہے کہ بعض دفعہ شب کے اگر اعمال ہیں تو پھر دن کے اعمال نہیں ہیں۔ 23 رمضان المبارک کے آپ کو اعمال نہیں ملیں گے، دن کے شب قدر کے اعمال ملیں گے، لیکن عرفے کا دن۔ اچھا، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ 23 رمضان پھر نیچے ہو گئی عرفہ، میں یہ بات نہیں کر رہا، میں کہہ رہا ہوں کہ عجیب سلسلہ ہے۔ دیکھیے کہ شب عرفہ کے بھی اعمال ہیں، روز عرفہ کے بھی اعمال ہیں، لہٰذا خوب اچھی طرح سے دعا کرے انسان، اور خدا کا شکر ہے ایک لحاظ سے، بہرحال میں یہ کہہ رہا ہوں ایک زاویے سے، جن کو پریشانیاں مشکلات ہیں ان کے لیے یقیناً یہ جملہ شاید ان کو اس بات پر ایک تکلیف ہو، تلخ ہو یہ جملہ، لیکن بہرحال کہ عبادت کا وقت ہے تو آپ کے گھر نہ کوئی آئے گا نہ کوئی جائے گا، تو اس عرفے کے دن کو اس طرح سے کہ عبادت میں دن گزرے آپ کا، کوئی دروازے پہ دستک نہیں دے رہا، اس کو کہیے کہ آپ پروردگار کی رحمت چھپی ہوئی ہے ایک تکلیف دے، ایک امر کے اندر، کہ جس کو انگریزی میں بھی کہتے ہیں کہ خدا کی رحمتیں چھپی ہوئی ہیں کس کے اندر، اس تکلیف دے امر میں، تو عبادت کی جائے، مفاتیح الجنان میں تمام چیزیں موجود ہیں، دعائے عرفہ پڑھی جائے، روزہ بہت زیادہ ثواب ہے، آپ جا کر مفاتی میں دیکھیے کتنا ثواب ہے، ان کچھ ایام کے روزوں میں سے جن کا بہت عظیم ثواب ہے، لیکن اگر کوئی دعائے عرفہ پڑھنے کے سلسلے میں اس کو نقاہت ہو جائے گی یا تکلیف ہوگی، وہ دعائے عرفہ نہیں پڑھ سکتا روزہ رکھ کے، تو پھر وہ روزہ نہ رکھے۔ جن کے قضا روزے ہیں وہ قضا روزے کی نیت کر کے رکھیں، جو مستحب روزہ رکھنا چاہتے ہیں مستحب روزہ رکھیں، تو قضا روزے کی نیت جو کرے گا، جس کے قضا ہیں وہ مستحب رکھ نہیں سکتا، جس کے قضا نہیں ہے تو وہ مستحب رکھ سکتا ہے، اور بہتر یہ کہ جو جس کو شک ہے یا یقین ہے اس کے والد والدہ کسی ذوی الحقوق کے خونی رشتہ دار کے روزے ہیں اور اس کے والد والدہ کے روزے نہیں تھے، بہرحال تو ان کی طرف سے وہ قضا کی نیت کرے، اس کو عرفے کے روزے کا بھی ثواب ملے گا اور اس مرحوم کی طرف سے روزہ ادا بھی ہو جائے گا۔ تو یہ ایک چیز عرفے کے بارے میں، اور جو دعائے عرفہ ہے اس کے لیے جو مستند ترین علماء سے سنا گیا ہے کہ یہ پھر وہاں پر یہ دعا ختم ہو جاتی ہے کہ جہاں پر دوسرا ٹکڑا شروع ہوتا ہے وہیں تک پڑھیں اس دعا کو، کہ یہ جو جملہ ہے الہی انا فقیرن فی غنائی فکیف لا اکون فقیرن فی فقری من کانت مساوی حسناتہ مساوی محاسنہ مساوی فکیف لا تکون مساوی مساوی، یہ جو جملہ شروع ہوتا ہے اس دعا کو نہ پڑھیں، یہ علماء کے نزدیک یہ بات ثابت نہیں ہے، شیخ عباس قمی نے لکھا ہے اس کو، وہاں پر انہوں نے مینشن کیا ہے کہ منفرداً اس کو انفراد ہے نقل کرنے میں سید ابن طاؤس کے، لہٰذا کیونکہ میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں، کوئی رجال اور اس کی بحث میں نہیں چھیڑنا چاہ رہا ممبر سے، لیکن مولانا بہت طویل دعا ہے، اگر اس ٹکڑے کو ہٹا دیں تو دعا ذرا مختصر ہو جاتی ہے، جبکہ مستند ترین جو اکثر علماء کا جو فیصلہ ہے وہ وہیں تک ہے کہ جہاں پر دعا عرفہ کا یہ جو میں نے دو تین جملے پڑھے اس سے پہلے جو دعا عرفہ ختم ہوتی وہاں تک ہے۔ ایک چیز، بیابان میں جا کر پڑھنے کا بہت ثواب ہے، لیکن گرمی کا موسم ہے اور باہر لاک ڈاؤن وغیرہ کا سلسلہ ہے تو یہ نہیں ہو سکتا، لہٰذا ایسی جگہ پر پڑھیں کہ جہاں پر کوئی ڈسٹرب نہ کرے اس کو۔ تو عرفے کے دن یہ ایک چیز، روزے کا بتا دیا، عبادت، تمام کی تمام چیزیں مفاتیح الجنان کے اندر موجود ہیں، اور لوگ کہتے ہیں کہ مولانا ہم تھوڑی سی دعا عرفہ پڑھی پھر آرام کر سکتے ہیں، ہاں اگر آپ کی طاقت نہیں تو آپ بالکل آرام کیجیے، اور یہ تمام کی تمام چیزیں کہ شدت کے ساتھ انسان دعا کرے، صحیفہ سجادیہ کی دعا ہے عرفے کے دن کی، اس کو پڑھے، مشکل ہے جہاں تک ہو سکتی ہے پڑھے، اب اس کے بعد اگر اس میں طاقت نہیں ہے تو پھر وہ ترجمہ پڑھ لے، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن امام کے الفاظ عربی کے تھے، یا حرام اور حلال کے لحاظ سے اجازت دی علماء نے، مہاراج نے کہ آپ ترجمہ پڑھ لیں، لیکن جو اصلی الفاظ ہیں وہ تو ظاہر سی بات ہے عربی میں، صحیفہ سجادی میں دعا موجود ہے فہرست میں کہ عرفے کے دن کی دعا۔ اس کے بعد بعض دفعہ یہ بھی اگر وقت بچے زیارت جامع کبیرہ پڑھ دی جائے۔ تو یہ جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی سورہ فرقان کی، ما یعبؤ بکم لولا دعاؤکم قل، حبیب ان سے کہو، ان تک پہنچاؤ یہ بات کو، جو قرآن کی آیت ہے وہ رسول خدا کی ذمہ داری ہے کہ مسلمانوں تک پہنچائیں، لیکن یہ آیت دیکھیے کتنی اہم ہے کہ پروردگار فرمارا قل، حبیب ان سے کہو کہ اگر تم دعا نہیں کرتے، اگر تم پروردگار کی بارگاہ میں نہیں گڑ گڑاتے، ما یعبؤ بکم ربی، پروردگار تم پر توجہ نہیں کرتا، لہٰذا خدا سے توجہ حاصل کرنی ہے، عرفے کے دن انسان دعا کرے، شب عرفے کو دعا کرے، اور مخصوصاً آج کل کے حالات میں تمام دنیا کے لیے دعا کیجیے، خاصتاً محبان عزاداری کے لیے، جن کو عزاداری سے محبت ہے، جن کو جناب امیر سے محبت ہے، جو لوگ مختلف مشکلات میں گرفتار ہیں، قید و بند کی مشکلات میں، بھوک اور افلاس، قرضہ، نوکری، رزق میں برکت، تمام کے لیے، سب کے لیے دعا کیجیے،
اور یہ سنت ائمہ ہے، سنت جناب سیدہ سلام اللہ علیہ ہے، لہٰذا اس انداز سے دعا کی جائے، گڑ گڑایا جائے۔ اور علماء نے لکھا ہے، حدیثوں میں بھی اس کا اشارہ ملتا ہے کہ اگر آنکھوں سے آنسو نکل آئیں، کوشش کریں انسان کے آنسو نکلیں، دل شکستہ ہو، دل ٹوٹے، اور پھر اس کے بعد اگر دعا کی جائے تو یہ قرین بے اجابت ہے، یعنی کیا مطلب، بہت زیادہ امکان ہے کہ اس دعا کو قبول کر لیا جائے گا، اور پورے ایمان اور اعتقاد کے ساتھ انسان دعا کرے۔ اب چاند کا مسئلہ ہے، چاند ہے نہیں ہے مولانا، آگے پیچھے کسی جگہ پہ کب چاند نکلا، ہندوستان کا چاند کیا ہے، ڈیٹ پاکستان میں کیا، وہاں سے اس کو ایک عجیب سلسلہ ہے، تو وہ چاند کا اختلاف ہمیشہ رہتا ہے۔ دعائے عرفہ اتنی لمبی نہیں ہے، جو برکتیں ملیں گی آپ دو دن اعمال کر لیجئے احتیاطاً عرفے کے، رجائے مطلوبیت کی نیت سے، کوئی حرج نہیں ہے۔ ہاں روزے کا مسئلہ آئے گا، روزے کا مسئلہ آئے گا یقیناً، لیکن کہ جس دن آپ کو یقین ہے کہ عید قربان ہے اس دن آپ روزہ نہیں رکھ سکتے، لیکن دو دن اعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ میں نے واضح کر دیا، روزہ نہیں رکھ سکتے اگر آپ کو اطمینان ہے کہ آج بقرعید ہے۔ اور یہ بھی ہے کہ اگر شک ہے کہ یہ عرفہ ہے کہ بقرعید ہے، تو اس دن استحباب، یہ علماء نے فرمایا کہ ختم ہو جاتا ہے، لہٰذا روزہ اس دن رکھا جائے کہ جس دن یقین ہو کہ آج روزہ عرفہ ہے، اور یقین آپ کا آپ کے ساتھ ہے، نہ آپ کو فون کی گھمانے کی ضرورت ہے فلان آج عرفہ ہے، وہ بحث آپ کو جو یقین ہے اس کے مطابق آپ کیجئے، نہ تحقیق آپ پر واجب ہے، نہ آپ کو بتانا واجب ہے، ہر شخص اپنے لیے کرے۔ اور میں نے دعا کے حوالے سے بتا دیا، یہ ایک چیز، زیارت جامعہ کبیرہ، صحیفہ سجادیہ کی دعا، دعائے عرفہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی۔ مولانا ہمارا دل چاہ رہا تھا ہم ترجمہ پڑھیں، ترجمہ پڑھنے سے بڑا دل کو سکون مل رہا تھا، پڑھیے آپ ترجمہ پڑھیے، کوئی حرج نہیں ہے، امام حسین سے جڑیے کسی طرح سے، اور زیارت امام حسین مستحب ہے، تو زیارت جامعہ کبیرہ اگر کوئی پڑھے تو امام حسین کی نیت سے پڑھے۔ امین اللہ پڑھنا چاہتا ہے، وقت اس کے پاس نہیں ہے، یا عربی اتنی اچھی نہیں ہے، تھک جاتا ہے، تو وہ زیارت امین اللہ پڑھے۔ مولانا زیارت جامعہ کبیرہ پڑھ رہے تھے تو بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، کرسی پہ، صوفے پہ، زمین پہ آلتی پالتی مار کے، بالکل آدھی زیارت آپ کھڑے ہو کر پڑھیں، آدھی زیارت بیٹھ کر پڑھیں، صوفے پر، کرسی پر، بیٹھنے کا انداز ایسا ہو کہ ہاں یہ پتہ لگے کہ انسان زیارت پڑھ رہا ہے، ادب کے ساتھ بیٹھے، کوئی حرج نہیں ہے اس میں۔ تو یہ جو مختصراً میں آپ کے سامنے عرفے کے بارے میں بات کرنا چاہتا تھا۔ اب جناب حضرت مسلم ابن عقیل صلوات اللہ وسلم علیہ، صفیر سید الشہداء، یہ جو میں نے لفظ استعمال کیا صفیر سید الشہداء، یہ استعمال کرتے ہوئے مجھے دکھ بھی ہو رہا ہے، تکلیف بھی ہو رہی ہے، اچھا نہیں لگ رہا، کیوں، میری کیا اوقات کہ مجھے اچھا لگے یا نہ لگے، نہیں، یہ جو ہماری نئی نسل تربیت ہو رہی ہے نا، ہر شخص جو منہ اٹھا کے کہیں سے آ رہا ہے اس کو فلاں کا سفیر، کوئی وکیل آل محمد ہے، کوئی وکیل حق کے سارا، یاد رکھیے یہ عنوانات ہم لوگ کچھ نہیں ہیں، میں کیا ہوں، ایک ذاکر جو کچھ مصائب فضائل بیان کرتا ہے، اگر جو مراجع اپنے بارے میں اپنے طالب علموں سے کہتے ہیں کہ ہماری یہ حیثیت نہیں ہے امیر المومنین کے بارے میں، اگر وہ ممبر سے بتا دی جائے تو لوگ شاید مراجع کے بارے میں شک کرنے لگیں کہ یہ اپنے آپ کو امیر المومنین کے بارے میں اس طرح سے کہہ رہا ہے، یہ کچھ نہیں ہے، تو پھر ہم تقلید کیسے کریں؟ تو جا کر آپ پوچھئے، جا کر مرجع تقلید سے اپنے، عنوانات کو، ٹائٹلز کو، کھیل تماشا نہیں ہے، یہ یہاں پر کھیل تماشا نہیں ہے بالکل بھی۔ لہٰذا سفیر امام حسین، کوئی سفیر ولا، کوئی شہنشاہ مصائب، کوئی شہنشاہ فضائل، کوئی بحر الفضائل، بحر المصائب، یہ عنوانات کیا ہیں جو ہم اپنے آپ کو دے رہے ہیں؟ ہماری اوقات کیا ہے؟ ہم مرثیہ خوان سید الشہداء ہیں، ہم ذاکر مصائب ہیں، حدیث خوان، مجلس پڑھنے والا، ہماری اس سے زیادہ کوئی، یہ نام اگر ہمیں مل جائے اور ہم قبر میں اس نام کو اپنے ساتھ لے کر چلے جائیں اور قیامت کے میدان میں ہم سے کہا جائے کہ تم عزاداری کرتے تھے سید الشہداء کی، تم ذکر کرتے تھے، تم سنتے تھے، تم نے مدد کی ذکر حسین ابن علی میں، کافی ہے ہمارے لیے یہ، وہ عنوانات، وہ ٹائٹل، وہ القاب، وہ خطابات جو ابو الفضل عباس کے شایع نشان ہیں، جو مسلم ابن عقیل کے شایع نشان ہیں، روکیے اس سلسلے کو، اس بیماری کو، اس گھناؤنے مرض کو روکیے آپ اپنی جگہ پر۔ اگر آپ امام باڑے کے متولی ہیں، اگر آپ اپنے گھر میں مجلس کروانے، مت لکھوائیے بین الاقوامی شہرت یافتہ۔ کیا مطلب بین الاقوامی شہرت یافتہ؟ فکر کی مخالفت کرتے ہیں کہ یونینیمسلی جو صاحب الیکٹ اور سلیکٹ ہوئے، اور جب آزاداری کی بات کرتے ہیں تو اس میں یہی چیز لے کر آتے ہیں جو 1400 سال سے جس کے آپ خلاف ہیں۔ توجہ کیجئے، جس کو سمجھنا تھا وہ یہ بات سمجھ گیا، جس کو نہیں سمجھنا تو اس کو پروردگار عالم نہیں سمجھا سکے، امام حسین تو میں کیا سمجھاؤں گا۔ لہذا کیوں، دکان سجانی ہے، مداری کا تماشا دکھانا ہے، آزاداری کرنی ہے؟ تلخ جملے ہیں لیکن چونکہ سید الشہداء کی بارگاہ میں یہ جملے جانے،
اور حضرت مسلم بن عقیل کا احترام. لہذا خوب توجہ رکھیں, جتنے صوفی بزرگ, قطب, ابدال, اقطاب, درویش, صوفیاں ہیں, جب بھی آپ کو کسی قصیدہ خوان, مدح خوان, شاعر کی زبان سے لگے کہ یہ ابو الفضل عباس سے جوڑ رہا ہے, انحراف ہے, مت دعوت کیجئے اگلے سال, نئے لوگ آئیں گے, مت آئیں, ڈرتے ہو نا, تمہیں رش لگانا ہے, تمہیں دکان لگانی ہے, تمہیں قصیدہ خوانی نہیں کرنی. جب بھی آپ کو شک ہو کہ یہ شخص ابو الفضل عباس کے برابر, کائنن ما کان, کسی بھی صوفی بزرگ درویش, سب قابل احترام ہے ہمارے لیے, درویش صوفیہ کرام, انہوں نے اسلام پھیلایا, سب قابل احترام ہے, لیکن جیسے یہ شاعر ابو الفضل عباس کے برابر کسی درویش کو, بزرگ کو, عارف کو لے کر جانا چاہے, منحرف ہے, گمراہ ہے, نابلد ہے, جاہل ہے, نادان ہے. کیوں نہیں ہمت تم لوگوں کی کہ روک سکو اس فکر کو, کیوں نہیں ہمت کہ اس فکر کو منقطع کر سکو, سلسلہ کیا ہے, ڈر کس بات کا ہے؟ بھائی نہیں, مسلم ابن عقیل سفیر امام حسین, اب کسی کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ سفیر امام حسین کا نام اپنے ساتھ لگائے. سفیر آزاداری اگر کوئی شایان شان ہے تو جناب زینب صلوات اللہ وسلم علیہا ہیں, اگر سفیر آزاداری کوئی ہے تو امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام ہے. یہ اہل بیت کا مکتب ہے, یہاں پر بندر باٹ نہیں چلتی کہ تم کسی سے خوش ہو گئے, تم نے اس کی تصویر بھی لگا دی. جہاں پر تصویر بڑی چھوٹی کرنے کی خاطر جھگڑے ہوں وہاں امام حسین آئیں گے. فنا کرنے کے مرحلے پر آؤ, انیس سے سیکھو, اگر حدیثیں نہیں پڑھ سکتے میر انیس سے سیکھ لو کہ کس طرح سے حسین ابن علی کی بارگاہ میں اپنے آپ کو فنا کیا جاتا ہے. توجہ کریں ان باتوں کے اوپر, مذاق نہیں ہے. جو آزاداری کو آلودہ کر رہا ہے کسی غیر معصوم کے سے, کوئی بھی ہو وہ غیر معصوم, جو آلودہ کر رہا ہے, سید الشہداء اس سے ناراض ہیں, جناب سیدہ اس سے ناراض ہیں, چاہے وہ کتنے بڑے جگہ کا ٹرسٹی ہو, کوئی بھی ہو, بڑے سے داڑھی والا, امامے والا ہو, ٹوپی شیروانی والا, کوئی بھی ہو, آلودہ مت کرو آزاداری کو. کیوں میں کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ اب اس کے بعد محرم آ رہا ہے. لوگ اپنے قبلے کو درست کریں, لوگ اپنی زاویہ اور جہت اور نگاہ کو درست کریں, کھیل تماشا بالکل نہیں ہے. تو اب یہاں سے مسلم بن عقیل, اور یہ جو میں نے بات اب کہی, یہ میں انشاءاللہ انیس کے اگر دو بند اس وقت ذہن نے ساتھ دیا تو آپ کے سامنے پیش کروں گا. فکر انیس کو دیکھیے آپ کیا ہے. لوگ کہیں گے فکر انیس کی کیا ضرورت ہے جب روایت ہے, تو نہیں سمجھ میں آ رہی نا میاں تمہارے روایات. تم روایت کھولتے کب ہو؟ انیس کو جا کے پڑھ لو تو تمہارا قبلہ درست ہو جائے. حدیثوں کو پڑھو, زیارت عاشور پڑھتے بھی ہو, اور پھر اس کے بعد جب مجلس منعقد کرواتے ہو اس کے فکر کے خلاف کام کرتے ہو, امین اللہ پڑھتے بھی ہو اس کے فکر کے خلاف, تو سیکھا کیا تم نے اہل بیت سے؟ تم نے ان زیارتوں سے سیکھا کیا؟ یہی کہ جس پر دل آ گیا, جس نوح خان, قصیدہ خان, علامہ پر, اس کا ابو الفضل عباس کے برابر کر دیا. جس درویش صوفی کو اب کو تم کو اچھا لگا تم نے ابو الفضل عباس سے جوڑ دیا. اما تم ہوتے کون؟ اوقات کیا ہے تمہاری؟ کل مر جاؤ گے, گاڑ کے کوئی لوگ آئیں گے, تمہارا نام عالم بالا میں نہیں جا سکتا. ذرا شرم تو کرو ابو الفضل عباس سے, مسلم ابن عقیل سے حیا کرو, پنجتن سے حیا کرو. یہ سلسلہ کیا ہے دکانداری کا, مداری کا, تماشا دکھانے کا؟ اب ہے کوئی بول ہی نہیں رہا اس کے اوپر, کسی کو شرم نہیں آ رہی کہ مسلم ابن عقیل سے فلاں کو ملا دیا, ابو الفضل عباس سے فلاں درویش کو ملا دیا. تماشا کیا ہے؟ تماشا یہ ہے کہ اب چھوڑیے اس کو, میں آؤں مسلم ابن عقیل کی طرف. مسلم ابن عقیل سفیر امام حسین. کون مسلم ابن عقیل؟ کس طرح سے اس بات کو بیان کیا جائے اور کس طرح سے اس شہزادے کے بارے میں گفتگو کی جائے؟ دو تین آیتیں پڑھوں گا, اس کے بعد نتیجہ دوں گا مسلم ابن عقیل کی شخصیت کے بارے میں. پروردگار عالم تعریف فرما رہا ہے, کس کی تعریف کر رہا ہے؟ سورہ صف, ان اللہ یحب الذین یقاتلون. پروردگار محبت کرتا ہے کن لوگوں سے؟ کہ یقاتلون, جو اس کی راہ میں قتال کرتے ہیں. کس طرح سے؟ صفن کانہم بنیان مرصوص, جڑ کر اس طرح سے صفوں کی صفے جوڑ کر ایک قطار میں ایک لشکر کے ساتھ کھڑے ہو کر قتال کرتے ہیں. صفن صف, آپ کو پتا نماز کی صفیں, قطار, لائن, کیو جس کو بچے کہتے ہیں ہمارے انگریزی میں. کس طرح سے؟ کانہم بنیان مرصوص, اس طرح سے کہ یہ وہ دیوار ہیں, یہ وہ عمارت ہے کہ جس کو سیسا پلا دیا گیا ہے. اردو کا ایک محاورہ ہے, سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح. کیا مطلب؟ دیوار بنتی ہے مٹی, پتھر اور سیمنٹ کی, اگر اس کے اندر پگھلا ہوا سیسا یعنی لیڈ آپ ڈال دیں تو پھر وہ دیوار مضبوط ہو جاتی ہے, پھر وہ گرائے نہیں گرتی. پروردگار فرما رہا ہے کہ یہ صفوں کے ساتھ جڑ کر جب جہاد کرتے ہیں تو خدا ان سے محبت کرتا ہے. کس طرح کی محبت کرتا ہے؟ صفن کانہم بنیان مرصوص. جب یہ آپ نے دیکھ لیا صفن کانہم بنیان مرصوص, اب چلیے زیارت امام زمانہ کی طرف, جو ہر روز صبح پڑھنے کا حکم ہے مفاتیح الجنان میں دعائے احد سے پہلے. پروردگار مجھے فاجعلنی من المستشہدین,
پروردگار مجھے شہید ہونے والوں میں سے قرار دے. کن کے ساتھ؟ تیرے امام کے ساتھ شہید ہو جاؤں. کن کس امام کے ساتھ شہید ہو جاؤں؟ کن لوگوں کے ساتھ شہید ہو جاؤں؟ امام کے ساتھ ہے کون؟ فی الصف الذی, ان لوگوں کے بارے میں کہ نعت اہلہ فی کتابک, کہ جن کی تو نے قرآن مجید میں تعریف بیان کی ہے, میں ان کے ساتھ شہید ہوں. یہ ہیں کون لوگ؟ یہ وہ لوگ ہیں جو امام کی رکاب میں شہید ہوں گے. فقلتا, اور اس کے بعد تو نے فرمایا, صفن کانہم بنیان مرصوص, یعنی وہاں خدا نے آیت قرآن میں ارشاد فرمایا کہ ہم ان سے محبت کرتے ہیں, اور حکم دیا جا رہا ہے ہر روز یہ دعا کرو کہ میں ان کے ساتھ شہید ہوں, یعنی اب وہ کسی جیسے نہیں ہو سکتے, تمہیں وہاں تک جانے کا سفر اختیار کرنا پڑے گا. فصف الذی نعت اہلہ فی کتابک, تو نے ان کی تعریف بیان کی, تو نے ان کے اصحاب بیان کیے. تو نے فقلتا, تو نے یہ کہا, صفن کا انہم بنیان مرصوص, یہ سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح ہیں. خوب توجہ کیجئے گا, اس صفن کا انہم بنیان مرصوص کے اوپر توجہ کیجئے گا, یہ سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح سے ہیں. کیا مطلب سیسا پلائی ہوئی دیوار؟ یہ پیچھے نہیں ہٹیں گے. کیا مطلب پیچھے نہیں ہٹیں گے؟ یعنی کیا مطلب؟ یعنی ان میں بزدلی نہیں ہے, ان میں شجاعت ہے. لشکر کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو, حملہ کتنا خوفناک کیوں نہ ہو, کتنی زیادہ ہی تکلیفیں برداشت کیوں نہ کرنی پڑے, دنیا کو چھوڑنا پڑے, یہ کسی بھی قیمت پر اپنی جگہ سے نہیں ہٹیں گے. کیا مطلب اس کا؟ اس کا مطلب سمجھنا ہے, نہج البلاغہ میں چلیے. امیر المومنین صلوات اللہ وسلام علیہ اپنے بیٹے محمد حنفیہ سے مخاطب ہے صفین کے دن, کیا فرمایا؟ بیٹا تزول الجبال ولا تزل. علی بن ابی طالب فصاحت و بلاغت کے امام, بیٹا محمد حنفیہ یہ لو حملہ کرو, پہاڑ ہل جائے اپنی جگہ سے محمد تو نہ ہلیو. کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی علی بن ابی طالب توصیف بیان کر رہے ہیں اس آیت کی تفسیر, اگرچہ لفظ میں نہیں کہا, لیکن جب وہاں پروردگار فرما رہا صفن کا انہم بنیان مرصوص, سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح جمے رہنا, اب یہ علی ابن ابی طالب پیٹ تھپ تھپائی بقول میرے اور بھیجا, کہا تزول الجبال ولا تزل, عائر اللہ جمجمتک, بیٹا دیکھ محمد ہلیو نہ اپنی جگہ سے, پہاڑ اپنی جگہ چھوڑ دیں, بس تو آگے بڑھتا رہیو بیٹا, اور ارم بے بسر ایک اقصل قوم اپنی نگاہوں کو دشمن کے لشکر کی آخری صفوں پر رکھنا, عائر اللہ جمجمتک, اپنا سر اللہ کے پاس گروی رکھوا دے, اب یہ تیرا سر نہیں ہے جب تو میدان میں اترا. یعنی علی ابن ابی طالب اس آیت کی تفسیر بتا رہے ہیں, محمد حنفیہ کون, لشکر ساتھ, پیچھے علی ابن ابی طالب, لیکن میں نتیجہ یہاں پر دے دوں, صفن صفوں کے ساتھ جڑ کر, لشکر کے ساتھ جو جڑ کر جہاد کرے, پروردگار فرما رہا ہے ان اللہ یحب الذین یقاتلون کانہم بنیان مرصوص, تو جو لشکر کے ساتھ جہاد کرے ڈٹا رہے پروردگار اس سے محبت کرتا ہے, جو شہید ہو جائے اس کو رزق ملتا ہے, ولیکن لا تشعرون, اس کو مردہ مت سمجھنا, وہ اس مرحلے پر ہے, ہم اسے اپنا انعام دیں گے جو لشکر کے ساتھ لڑا. اب مجھے آپ یہ بات بتائیے کہ اگر مسلم ابن عقیل اکیلا تنے تنہا ڈٹا رہے تو اب پروردگار مسلم ابن عقیل کی کیا فضیلت بیان کرے گا؟ تو یہ وجہ ہے جو ہم جیسوں کے تن بدن میں آگ لگ جاتی ہے, دکھ ہوتا ہے, وہ مسلم ابن عقیل, وہ وقت کے مسلم ابن عقیل, وہ وقت کے حسین ابن علی. میں بات کیا کر رہا ہوں, اوقات تمہاری کیا, جتنے مراجع آئے ہیں شیخ طوسی اور شیخ مووی سے لے کر آج تک, وہ مسلم ابن عقیل کی نالین اٹھا لیں تو فخر کرنا چاہیے ان کو. ذرا عقائد پڑھیے جا کر آپ, ذرا زیارتوں کو دیکھیے جا کر, جو آپ کا اور ہمارا چھٹا اور پانچواں امام مسلم ابن عقیل کے بارے میں بات بیان فرما رہا ہے. مسلم کا کچھ نہیں بگڑ رہا آپ کی یاوا گوئی اور حرزہ سرائی سے, بگڑ رہا ہے تو آپ کی نسل کا کہ اس کے ذہن میں نجاست بھر رہی ہے, بگڑ رہا ہے تو آپ کے اعتقادات کا کہ اس کا ذہن برباد ہو رہا ہے. اگر آپ مسلم بھی یہاں تک, ہمارے مراجع یہاں تک, کہاں مراجع کفش برداری کر لیں تو فخر کریں. پروردگار فرما رہا صفن کا انہم بنیان مرصوص, اور مسلم اکیلا تنے تنہا. اب یہاں پر ایک بات آتی ہے کہ کس طرح سے مسلم ابن عقیل کی فضیلت کو بیان کیا جائے, اور کس طرح سے مسلم ابن عقیل کے بارے میں کہا جائے. ایک اور لفظ اسی زیارت امام زمانہ سے جو ہر صبح پڑھنی چاہیے, اس میں کیا لکھا ہوا ہے, تائن غیر مکرہ. عجیب جملہ ہے, یہ عجیب جملہ ہے. جنگ میں آپ گئے, شہید ہو گئے, مر گئے, ہو سکتا ہے مجبور ہو گئے ہوں, محاذ پہ پھنس گئے, دشمن نے گھیرا کیا, تلواروں کے وار کیے, شہید ہو گئے. ارے کہاں لا کے پھنسا دیا, اب مجبور اپنے دفاع کے لیے, اب آپ لڑ رہے ہیں, واجب ہے, جائز ہے, ثواب ہے اپنا دفاع کرنا, اپنا دفاع کر رہے ہیں, لڑے, شہید ہو گئے, مر گئے. لوگوں نے کہا یہ شہید ہے,
لیکن مسئلہ یہ کہ ہم تو دیکھتے ہیں اس فعل کو جو ظاہر ہو رہا ہے. نمازی میں بھی ہوں, نمازی آپ بھی ہیں, نمازی یہ بھی ہیں, نمازی وہ بھی ہیں, ہم ایمان بھی لائے, ہم نے نماز بھی پڑھی, ہمارے پاس سائل آئے تو ہمارے پاس پیسے رکھے تھے, ہم نے رکوع کی حالت میں اس کو زکوٰۃ دے دی, صدقہ دے دیا, تو کیا ہم اسی نماز پڑھنے والے کی طرح سے ہو جائیں گے جس کے بارے میں آیت نازل آئی ہے؟ کیوں نہیں ہو سکتے؟ کیونکہ پروردگار نے اس دل کو دیکھا, پروردگار نے اس نماز کو نہیں دیکھا, نماز پڑھنے والے کے قلب کو دیکھا کہ یہ مرحلہ توحید میں کس حد تک ڈوب چکا ہے. تو پروردگار عالم قلب کو دیکھتا ہے, آئمہ معصومین عالم الغیب میں وہ دل کو دیکھ کر فیصلے کرتے ہیں. تو امام نے یہاں پر معیار بتایا, دیکھو ہر وہ شخص جو لشکر میں شہید ہوگا اس کی کیفیت کیا. میں یہاں پہ ایک بڑی باریک سی حساس اور آسان علمی بات کہوں, بڑی آسان. یہاں پر امام شرط کو نہیں لگا رہے کہ جو امام زمانہ کے ساتھ جانا تو دیکھو اطاعت کے ساتھ شہید ہونا, تکلیف اور کراہیت اور ناپسندیدگی کے ساتھ شہید مت ہونا, یہ شرط نہیں لگا رہے, بلکہ یہ فرما رہے کہ یہ لوگ ایسے ہیں. ایک دفعہ شرط کیا جاتا ہے, دیکھو وضو کر رہے ہو نا میاں, غصبی پانی سے مت کرنا, پیسے دے کر بل ادا کرنا پانی کا, نیت اگر ہے بل ادا کیے بغیر چلا جاؤں گا تو تمہارا وضو اور غسل باطل ہے, شرط لگائی جا رہی ہے. ایک دفعہ یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ لوگ جب وضو کرتے ہیں تو حلال پانی سے, یہ فقہی شرط نہیں لگائی جا رہی بلکہ ان کی روح کی کیفیت کو بتایا جا رہا ہے. دونوں میں باریک سا فرق ہے. یہاں پر حکم دیا جا رہا ہے کہ دیکھو ایسے کرنا, وہاں پر ان کے دل کی کیفیت کو پروردگار عالم بیان فرما رہا ہے کہ یہ اس طرح کے طائعن غیر مکرہ, یعنی اپنی پوری خوشی اور رضا اور رغبت کے ساتھ, پوری خوشحالی کے ساتھ, پوری شادمانی اور شاد کامی کے ساتھ, ہنستے اور مسکراتے ہوئے صبر و شکر کے مرحلے پر پہنچ کر یہ شہید ہوں گے. غیر مکرہ, ان کے دل میں کوئی کراہیت نہیں ہوگی, کوئی ان کو زبردستی کھینچ کر نہیں لائے گا, کسی اور منفعت کی خاطر یہ جنگ میں نہیں جائیں گے, اگر آئیں گے تو وجود حجت ابن الحسن کی خاطر آئیں گے, ان کو دنیا کی کسی چیز سے کام نہیں. اور میں ایک جملہ کہہ دوں, نہ ان کو کسی دین سے نہ دنیا سے کسی سے کام نہیں, ان کی دین ان کا دین ان کی دنیا ان کی آخرت حجت ابن الحسن ہوں گے. یہاں تک اگر آپ آ گئے تو اب میرا دل چاہتا ہے کہ فکر انیس بہرا لے کے بہت, یعنی سلام ہے خاک فیض آباد کو, سلام ہے ان کے ماں باپ کو, جتنے بھی شعرا اہل بیت, اگر ایک درود بھیج دیں گے کوئی. اللہم صل علی محمد. میں پہلے یہ دو بند پڑھ دوں انیس کے, پھر اس کے بعد آپ کے سامنے زیارت پڑھتا ہوں حضرت مسلم نے عقیل کی, یعنی زیارت پڑھتا ہوں اس کے وہ کچھ جملے جو آپ کے سامنے پیش کرنے ہیں. تو فور درود پڑھ دیجیے. فرماتے ہیں انیس, اچھا انیس کی فکر کو دیکھیے, کیا جوانان خوش اتوار تھے سبحان اللہ, کیا رفیقان وفادار تھے سبحان اللہ, غازی و صفدر و جرار تھے سبحان اللہ, زاہد و عابد و ابرار تھے سبحان اللہ. یہاں پہ انیس کے دفاع میں ایک بات کہہ دوں, انیس لفظ کو نہیں بھر رہے, بند مکمل کرنا ہے, جو اچھا لفظ ہے لا کر پھینکتے رہیں رکھتے رہیں. انیس آپ کی فکر کو تیار کر رہے ہیں بند کے اختتام تک لانے کے لیے, اور انیس امامت اور توحید کے ایک تعلق کو بتا رہے ہیں. انیس بالکل معمولی آدمی نہیں, جو انیس کو سمجھتا ہے صرف ایک محض ایک مرثیہ خان. انیس امامت کا درس دیتے ہیں جب فضائل کو بیان کرتے ہیں, انیس توحید اس توحید کی بات کرتے ہیں کہ جو اللہم عرفنی نفسک کے مرحلے پر ہے. دعا ہمارے الحمدللہ مسقط کے مجمع کو اور مومنین کو, گھر میں بیٹھے یہاں تو کوئی نہیں ہے جو گھر میں, ان کو سب کو پتا ہے اللہم عرفنی نفسک. آخر میں دعا رکتی ہے کہاں پر؟ امام زمانہ پر آ کر, یعنی توحید سے سفر چلے امام زمانہ تک, تمہاری توحید, تمہاری نماز, تمہارا روزہ, تمہارا اصول دین, تمہارا فروع دین, تمہاری جنت جہنم برزخ قبر قیامت نیک عمل نام عمل سب کچھ, یعنی امام وقت یعنی امام عصر. اس فکر کو انیس تیار کر رہے ہیں اس بند میں. کیا فرمایا؟ کیا جوانان خوش اتوار تھے سبحان اللہ, کن کی بات ہو رہی ہے؟ حسین کے ساتھیوں کی, مولا حسین کے ساتھیوں کی. کیا جوانان خوش اتوار تھے سبحان اللہ, کیا رفیقان وفادار تھے سبحان اللہ, صفدر و حیدر و جرار تھے سبحان اللہ, زاہد و عابد و ابرار تھے سبحان اللہ. بہادری ہے ان میں, زہد ہے, عبادت ہے. اچھا اب توجہ کیجیے گا, بہادری اگر ہو تو بہادری کی معراج کیا ہے, زہد اور عبادت اگر ہے تو اس کی معراج کیا ہے, کیا ہے جو میں نے کہا؟ واقعاً
جب یہ زاہد اور عابد اور ابرار تھے، بہادر تھے، ان کی بہادری کا مرحلہ کیا تھا؟ ان کی بہادری کا مرحلہ یہ تھا، اب انیس فرما رہے ہیں، زن و فرزند سے فرقت ہوئی، مسکن چھوٹا، بیوی بچوں کو چھوڑ دیا، گھر کو چھوڑ دیا، مال و دولت کو چھوڑ دیا۔ انیس جب عبادت کی بات کر رہے ہیں تو یہ نہیں بتا رہے کہ رکوع کیسے کرتے تھے، زکوٰۃ کیسے دیتے تھے۔ انیس کے گرد رکوع، زکوٰۃ، اصول، فروع، صفات سلبیہ، ثبوتیہ، سب کا نام ہے کہ امام وقت کے گرد تم طواف کرو۔ تمام اعمال انجام دیے، امام وقت سے پیٹ موڑ دی، جاؤ تمہاری سب عبادتیں اکارت گئیں، رائے گاہ گئیں، بیکار۔ انیس اس فکر کو پروان چڑھا رہے ہیں، ظاہر کیا جوانان خوش اتوار تھے سبحان اللہ، کیا رفیقان وفادار تھے سبحان اللہ، صفدر و حیدر و جرار، صفدر و غازی و جرار تھے سبحان اللہ، زاہد و عابد و ابرار تھے سبحان اللہ۔ بہادری کا بھی ذکر کیا، عبادت کا بھی ذکر کیا، تمام خصوصیات کا ذکر کیا۔ اب جب معراج کو بتاتے ہیں، بند جب ختم ہوتا ہے مرثیے میں تو اپنے مضمون کی معراج بتاتا ہے، انیس فرما رہے ہیں، زن و فرزند سے فرقت ہوئی، مسکن چھوٹا، بیوی کو چھوڑا، بچوں کو چھوڑا، گھر والوں کو چھوڑا، مال و دولت کو چھوڑا، گھر بار چھوڑا، شہر چھوڑا، تکلیفوں میں آئے، پردیسی بن کر حسین کے ساتھ صحرا کربلا میں، زن و فرزند سے فرقت ہوئی، مسکن چھوٹا۔ عبادت کی معراج کیا ہے اب انیس کی نظر میں؟ مگر احمد کے نواسے کا نہ دامن چھوٹا، یہ ہے معراج۔ ایک کربلا کے شہید نے کہا، بتائیے آپ، مسلم نے ایک دفعہ کہا ہم توحید بچا، قرآن گویا، کیا قرآن، کیا توحید، حسین، قرآن، حسین، توحید، حسین کے اندر رسالت کی تعلیمات۔ زن و فرزند سے فرقت ہوئی، مسکن چھوٹا، مگر احمد کے نواسے کا نہ دامن چھوٹا۔ اور میرے خیال سے ہم آدھا گھنٹہ ہوا ہے ہمیں پڑھتے ہیں، جی آدھا گھنٹہ ہوا، چل الحمدللہ۔ اچھا، اب انیس مزید اوپر لاتے ہیں فکر کو اپنی، اور انیس کہتے ہیں کہ یہ جو امام حسین کے ساتھی تھے، یہ محبت کتنی کرتے تھے امام حسین سے۔ عجیب ہے شعر، اللہ اللہ عجب فوج عجب غازی تھے، عجیب فوج تھی، عجیب جنگ لڑتے تھے، اللہ اللہ عجب فوج عجب غازی تھے، عجب اسوار تھے بے مثل عجب تازی تھے، ان کے گھوڑے بھی بڑے زبردست تھے اور یہ سوار بھی بڑے زبردست تھے، لائق مدح و سزاوار سرفرازی تھے۔ یہ ایسے تھے کہ ان کی تعریف کی جائے، یہ ایسے تھے کہ انہیں کو شہید ہونا چاہیے تھا حسین کے ساتھ، گو بہت کم تھے پا آمادہ جاں بازی تھے۔ آپ نے سمجھ لیا، پھر کردار کی بلندی بتائی جا رہی ہے امام حسین کے ساتھیوں کی۔ اب بند ختم ہو رہا ہے، اب انیس کیا میسج دینا چاہ رہے ہیں، آپ سنیے۔ خدا کی قسم، سید الشہداء کے ساتھیوں کی معرفت حاصل کرنا بڑا مشکل ہے، پھر اس میں حضرت ابو الفضل عباس، شہزادہ علی اکبر، پھر اس میں سید الشہداء خود، یعنی عقل ساتھ چھوڑ دیتی ہے حر کو سمجھنے کے لیے، عقل ساتھ چھوڑ دیتی ہے زہیر ابن قین، مسلم ابن اوسجا، حبیب ابن مظاہر کو چھوڑنے کے لیے۔ آپ کی عقل کہاں جائے گی ہماری اور آپ کی حسین کو سمجھنے کے لیے؟ اللہ اللہ عجب فوج عجب غازی تھے، عجب اسوار تھے بے مثل عجب تازی تھے، لائق مدح و سزاوار سرف راضی تھے، گو بہت کم تھے پا آمادہ جاں بازی تھے۔ سن لیا آپ نے، سمجھ لیا اس کو؟ اچھا، اب سب پیاسے ہیں، سب پیاسے ہیں، سب کو پیاس لگی ہے، حلق خشک ہو چکے ہیں، لیکن حسین کو احساس نہ ہو کہ ہم تکلیف میں ہیں، یہ حسین سے محبت کا ایک اور مرحلہ ہے۔ ابو ذر غفاری کا واقعہ آپ کو پتا ہوگا، جب جا رہے تھے غزوہ تبوک کے لیے، جنگ نہیں ہوئی، بعض لوگوں نے پیچھے گیا، لشکر آگے گیا، پیچھے سے ساتھ چھوڑ دیا رسول خدا کا، کچھ کے گھوڑے مر گئے، کچھ کے اونٹ مر گئے، عجب ایک تشنہ کامی کا مسئلہ تھا۔ اب پیاس کے عالم میں لوگ بیٹھے ہیں، بہرحال ایک جگہ سستا رہے ہیں، دور سے دیکھا کوئی آ رہا ہے، لوگوں نے کہا یہ کون آ رہا ہے؟ رسول خدا نے فرمایا گویا کہ ابو ذر ہے، فرمایا جملہ کان نہ ہوں، لگتا یہ کہ ابو ذر ہے، رسول کا جملہ یہ نہیں کہ ابو ذر ہے، لگتا یہ ابو ذر ہے۔ آئے کندھے پہ مشکیزہ، لشکر کے پاس آئے، چکرا کر تیورا کر گر پڑے، لوگوں نے پانی کا چھیٹا دیا، آؤٹ۔ ابو ذر کیا؟ کہا یا رسول اللہ پانی نہیں پیا تھا کئی گھنٹے سے۔ کہا مشق تو کندھے پر تھی، پانی کیوں نہیں پیا؟ کہا یا رسول اللہ میں لشکر سے پیچھے رہ گیا، میرا اونٹ کمزور پڑ گیا پیاس کی وجہ سے، تو آپ لوگ آگے نکل گئے، لشکر بہت عظیم الشان لشکر، بہت بڑی تعداد، میں پیچھے رہ گیا، خیر میں نے پانی ڈھونڈنا شروع کیا، پانی مل گیا، مشکیزہ بھرا، تو پیا نہیں؟ نہیں۔ کیوں نہیں پیا؟ یا رسول اللہ پانی میٹھا تھا اور ٹھنڈا، جب میں نے ہاتھ لگا کر دیکھا، جو بھی، میرا دل نہیں مانا کہ آپ کے بغیر پانی پی۔ بخدا نہیں سمجھ سکتے،
میرا دل نہیں ہوتا کہ میں آپ کے بغیر پانی پیوں. تو ہم نہیں سمجھ سکتے. اب انیس جملہ بتا رہے ہیں یہاں پر آ کر, کہہ رہے ہیں کہ اب حسین ابن علی کے ساتھی کھڑے ہیں سامنے, پیاس لگ رہی ہے. ابو ذر کے کاندھوں پر مشکیزہ تھا, مسلم نے اوسجا کے پاس تو مشکیزہ نہیں ہے, یہ کیا کریں؟ جب پیاس لگتی ہے تو آپ کیا کرتے ہیں؟ میرا آپ سب سے سوال ہے, سب نے روزہ رکھا ہے, سب روزہ رکھتے ہیں. ایک دفعہ زبان ہونٹوں پر پھیرتے ہیں. کیوں پھیرتے ہیں؟ تاکہ تری کا احساس ہو. لیکن یہ زبان اپنے ہونٹوں پر نہیں پھیر رہے حسین کے ساتھ ہی. کیوں نہیں پھیر رہے؟ مولا دیکھیں گے ہمیں حیا آتی ہے حسین سے, ہمیں حیا آتی ہے. ہماری مائیں بچوں سے کیا کہتی ہیں؟ دیکھو بیٹا روزہ رکھا ہے, شکایت مت کرو پیاس لگ رہی ہے, ثواب کم ہو جائے گا. ان کو ثواب کی غرض نہیں ہے, یہ نہیں چاہتے کہ حسین کو احساس شرمندگی ہو. اب انیس یہاں پر فرما رہے ہیں, پہلے مصرے میں بند ختم کرتے ہوئے کیا کہا کہ زن و فرزن سے فرقت ہوئی مسکن چھوٹا, مگر احمد کے نواسے کا نہ دامن چھوٹا. اب حسین کا دامن پکڑ لیا, کربلا میں آ گئے, لیکن حسین کے ساتھیوں کا مرحلہ دیکھیے. حسین ابن علی کو ہمارے آقا اور مولا کو شرمندگی کا احساس نہ ہو. فرزند رسول ہے, کریم ابن کریم ہے, جب یہ دیکھتا ہے کہ ساتھیوں کو تکلیف ہے, دل پر تکلیف ہوتی ہوگی. ایک دفعہ فرمایا انیس نے, پیاس ایسی تھی کہ آ گئی جاں ہونٹوں پر. ہونٹوں پر زبان آتی ہے پیاسے کے, پیاس ایسی ہے کہ آ گئی جاں ہونٹوں پر. صابر ایسے تھے کہ پھیری نہ زبان ہونٹوں پر. کیا سمجھتے ہو تم لوگ؟ تم سائے سمجھتے ہو؟ پھر وہی بات, ہر ایک کو لقب بانٹ رہے ہو حسین کے ساتھیوں کا, ہر ایک کو لقب بانٹ رہے ہو مسلم ابن عقیل کا. شرم کرو فاطمہ زہرا کے وجود مقدس سے, سب اپنے قبلے کو درست کریں. نہیں بلاؤ ایسے نوح خان کو, نہیں بلاؤ ایسے ذاکر کو, جتنا بھی رش لائے. صابر ایسے تھے کہ پھیری نہ زبان ہونٹوں پر. اب یہ مرحلہ یہ ہے تو اب انیس کا بند ایک کروٹ لیتا ہے اور سمجھانا چاہتے ہیں کہ دیکھو کربلا کا واقعہ 5-6 گھنٹوں پر محیط تھا, تم نہیں سمجھ سکتے, اب ہم تمہیں سمجھاتے ہیں تاریخ سے مدد لے کر. فرمایا عجیب, زہد میں حضرت سلمہ کے برابر کوئی, دولت فقر و قناعت میں ابو ذر کوئی, صدق گفتار میں عمار کا ہمسر کوئی, حمزہ اثر کوئی, مالک اشتر کوئی. ان کو سمجھو, یعنی اگر حسین کے ساتھیوں کو سمجھنا ہے تو پچھلے والوں کے ذریعے سمجھو. اچھا پچھلے والوں میں خوبی کیا تھی؟ اور آپ کیوں کہہ رہے ہیں کہ زہد میں حضرت سلمہ کے برابر کوئی, دولت فقر و قناعت میں ابو ذر کوئی, دولت فقر, دولت فقر و قناعت میں ابو ذر کوئی, صدق گفتار میں عمار کا ہمسر کوئی, حمزہ اثر کوئی, مالک اشتر کوئی. یہ ہوا کیسے؟ اب انیس امامت کے اس مرحلے پر سے پردہ اٹھاتے اور آخری بن کو ختم کرتے ہوئے فرماتے, ہوں گے ایسے ہی محمد کے جو شہدا ہوں گے. یعنی اگر محبت رسول کی جانچ کرنی ہے تو حسین کے دامن سے لپٹے ہوئے لوگوں کو دیکھو. اگر محبت رسول صحیح معنوں میں تمہارے دل میں آئی تو تم رسول کے زمانے میں نہیں ہوگے. اگر رسول کے بچوں کے ساتھ متوسل ہو گئے تو تم انہی کی طرح ہو جاؤ گے, ان سے جڑ جاؤ گے. فرمایا حمزہ اثر کوئی, مالک اشتر کوئی, ہوں گے ایسے ہی محمد کے جو شہدا ہوں گے. اگلا مصرہ سنی انیس کی فکر, انیس کی فکر, ہوں گے ایسے ہی محمد کے جو شہدا ہوں گے. پھر جہاد ایسا نہ ہوگا نہ یہ پیدا ہوں گے. کہاں کی کربلا؟ کراچی کی کربلا, فلاں کی کربلا, ادھر کی کربلا, جہاں چار لوگ قتل ہوئے وہاں کی کربلا. انیس فرما گئے پھر جہاد ایسا نہ ہوگا نہ یہ پیدا ہوں گے. ان میں خصوصیت کیا ہے؟ کیونکہ امام وقت کے ساتھ ہیں. نص آئی ہے ان کے لیے, حدیث آئی ہے ان کے لیے, ان کے لیے یہ جملہ آیا ہے, السلام علیکم یا انصار دین اللہ. اب آپ نے سمجھ لیا اس بات کو, اب چلیے اس بات کی طرف کہ جو وفاداری اور زہد و عبادت کی بات کی مسلم ابن عقیل کے بارے میں, کیا آئی ہے ہمارے لیے زیارت کے اندر جملہ؟ عجیب جملہ آیا ہے, ایک عجیب صلوات آئی ہے مسلم ابن عقیل کے اذن دخون کے لیے. اللہم صلی علی محمد و آلہ, پروردگار محمد آل محمد پر درود بھیج. تقر بہا اعینہم و یرغم بہا انف شانئہم. یہ کہیں آپ کو صلوات نہیں ملے گی, پروردگار صلوات بھیج محمد. مسلم ابن عقیل کے حرم کے باہر کھڑے ہیں آپ, آپ دعا کر رہے ہیں, اس نے دخول گویا کے پڑھ رہے ہیں, پروردگار تیرا سلام ہو, تیرا انبیاء کا, صدیقین کا, صالحین کا, شہداء کا, ملائکہ مقربین کا سلام ہو. اور پھر اس کے بعد پروردگار اللہم صلی اللہ محمد و آلہ صلاتن تقر بہا اعینہم و یرغم بہا انف شانئہم. پروردگار محمد و آل محمد پر ایسا درود بھیج, ایسا درود بھیج. اچھا آپ پروردگار کو پابند کریں گے اپنے درود کی کیفیت کا؟ یہ سوال کا جواب دیجئے مجھے.
آپ پابند کر سکتے ہیں پروردگار کو اپنے درود کی کیفیت کا؟ نہیں کر سکتے نا. لیکن اگر بارگاہ امامت سے کہا جائے درود میں یہ جملے داخل کرو, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں بھی مرضی یہی ہے عالم غیب کی. اس مرضی غیب کے مطابق اپنے آپ کو جوڑو, فوراً دعا تمہاری پہنچے گی. خدا کی کیا مرضی ہے؟ پروردگار ایسا درود بھیج محمد آل محمد پر کہ جس سے محمد آل محمد کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں, خوشی ہو ان کو. ہر درود سے محمد آل محمد کو خوشی ہوتی ہے, لیکن پروردگار ایسا درود بھیج جس سے محمد آل محمد کو خوشی ہو جائے, ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں. وہ یار کو مبھی انفشان اہم, اور جو ان سے نفرت کرتا ہے نا, جس کے دل میں ان کے لیے ناگوار جذبات ہیں, ان کی ناک کو زمین پہ رگڑ دے. عجیب جملہ ہے, یہ مسلم کی زیارت میں کیوں ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلم ابن عقیل وہ ہے کہ جس سے محبت اہل بیت کی آنکھوں کو ٹھنڈا بھی کرتی ہے, اور جس سے محبت دشمنان اہل بیت کی ناک کو. یا رغم انفہم کا مطلب کیا ہے؟ جتنا ہی ناگوار گزرے. سلیس اور بامحاورہ ترجمہ, لفظی ترجمہ تو میں نے کر دیا جو کہ تکنیکی لحاظ سے صحیح نہیں ہے, لیکن میں سمجھانا چاہتا تھا. یرغم بہ انف شانئہم, جو ان سے شانع کا لفظ کہاں پر ہے؟ انا آتیناک الکوثر فصل لربک وانہر. ان شانعک هو الابتر, جو ان کا دشمن ہے. یرغم بہ انف شانئہم, اور دشمنان اہل بیت کو بڑا ناگوار گزرے. کیوں ناگوار گزرے؟ کیونکہ مسلم نے جو کام ایک بندہ مومن لشکر کے ساتھ رہ کر کرتا ہے, جو کام بندہ مومن امام زمانہ کا سپاہی لشکر کے ساتھ رہ کر کرتا ہے اور کرے گا, مسلم نے وہ مرحلہ تنے تنہا طے کیا ہے مظلومیت اور غریب الوطنی کے عالم میں, قسم پرسی کے عالم میں. لہذا شہادت مسلم ابن عقیل مختلف ہے تو جملے بھی مختلف آئیں گے. اور پھر اس کے بعد اشہد انک مضیت علی ما مضا علیہ البدریون, اے مسلم میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اس انداز سے کر گزرے آپ نے وہ کام کہ جس طرح سے بدر کے مجاہدوں نے کیا. اور اس کے بعد پھر کیا کہا؟ وقلبی لقلبکم سلم, اے مسلم میرا دل آپ کے دل کے سامنے جھکا ہوا ہے. یہ کس دل کی بات ہو رہی ہے؟ یہ اس دل کی بات ہو رہی ہے جو 14 معصومین میں نہیں ہے, جو پنجتن میں نہیں ہے. کیوں پھر کہا جا رہا ہے میرا دل آپ کے دل کے آگے جھک چکا ہے؟ کیونکہ انیس جواب دے چکے ہیں اپنے مرثیے میں, ہوں گے ایسے ہی محمد کے جو شہدا ہوں گے, پھر جہاد ایسا نہ ہوگا نہ یہ پیدا ہوں گے. یعنی مسلم کا دل فانی ہے حسین کی مرضی میں. اب مسلم کا دل اپنا دل نہیں ہے, یہ قلب حسین ابن علی ہے, یہ روح حسین ابن علی کی روح سے جڑ چکی ہے. لہذا جب بھی مسلم کے اوپر سلام کرنا, دیکھو مسلم تک محبت حسین کا تسلسل آئے. یعنی محبت امامت کا معنی کیا ہے؟ امام سے محبت کرو, اور جن سے امام محبت کرے ان سے کرو. اگر خاک شفا سے امام وقت محبت کرے تم بھی کرو, آب زمزم سے محبت کرے تم بھی کرو, حسین ابن علی کی زیارت سے محبت کرے تم بھی کرو, مسجد سہلہ اور کوفہ سے امام وقت محبت کرے تم بھی کرو. یہ محبت کا تسلسل وہاں تک آئے جہاں تک تمہارا امام چاہے, اور نفرت کو وہاں لے جاؤ جہاں تمہارے امام کی نفرت ہے. یہ وہ مرحلہ ہے. طائعن غیر مکرف الصف الذین نعت اہلہ فی کتابک, پوری رضا و رغبت کے ساتھ. ذرا درود بھیجیں محمد علی. میں ایک بیت ایک بند اور پڑھ دوں اگر آپ لوگوں کی اجازت ہو. میرے خیال سے ہمارے پاس ایک گھنٹہ نہیں ہوا نا. اب عبادت کے بارے میں دیکھیے کہ انیس کیا فرما رہے ہیں. اچھا پہلے اس کو بات کو میں ختم کر لوں. اشہد انک مضیت علی بصیرت, اے مسلم آپ نے جو کام کیا کر گزرے بصیرت کے ساتھ. یعنی کیا مطلب؟ کوئی اندازے سے نہیں تھا, کسی حالات میں پھنس کر نہیں کیا کوئی کام, مجبوری کے ساتھ نہیں کیا, پوری بصیرت کے ساتھ کیا. بصیرت کا مطلب کیا ہے؟ حق و باطل سے جدا کرنا. پھر بصیرت کا معنی یہاں پر نہیں رکتا, بلکہ حق کو بڑے بہترین انداز میں سمجھ کر اس کے جوانب اور پہلوؤں اور بارڈرز اور لمیٹیشنس اور ایکسپینشن اور ایکسٹینشن تک کو نظر میں رکھنا, یہ ہے مسلم کا مرحلہ. یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں اس جملے کو؟ کمیل ابن زیاد نخعی کو, جو مولا کائنات نے علم پر گفتگو کی, وہاں پر جن لوگوں کے بارے میں کہا کہ میں چاہتا تھا کہ اپنا علم دوں لوگوں کو, لو اسبت لہ حملۃ, کاش کوئی ملتا جس کو میں اپنا علم دیتا. وہاں پر جب کہا کہ کچھ لوگ ملے, کچھ لوگ تو ایسے تھے کہ ہماری باتوں کو نہیں مانتے تھے, ہماری اطاعت نہیں کرتے تھے, ہم ان کو علم اپنا کیسے دیں. دوسری قسم مولا کائنات نے بتائی نہج البلاغہ میں کمیل سے گفتگو کرتے وقت, کہ دیکھو ہاں کچھ ملے منقادا للحق یا لحملۃ الحق, ہماری بات مانتے تھے, ہمارے شاگردوں کی بات مانتے تھے, وہ
تھے, اطاعت کرتے تھے. لیکن عجیب جملہ ہے کہ ينقده الشك في قلبه لأول عارض من الشبهة لا بصيرة له في أحنائه. یہ ہمیں مانتا تو ہے, ہمارے شاگردوں کی باتوں کو بھی مانتا ہے, ہم کو بھی مانتا ہے, سلمان اور ابو ذر کی باتوں کو بھی مانتا ہے یہ شخص. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ذرا سی کوئی شبہ ناک بات آ جائے اس کے سامنے جس کو یہ سمجھ نہ سکے, اس کے دل میں شک و شبہ پیدا ہو جاتا ہے. لا بصیرۃ لہ فی احنائہ, علم کے پھیلاؤ کے سلسلے میں اس کو بصیرت نہیں ہے, یہ تجزیہ نہیں کر سکتا, یہ تحلیل نہیں کر سکتا. یہ جملہ اتنا بھاری ہے کہ اگر سند نہ بھی ہو اس کی تو یہ کہہ سکتا ہوں میں, اور ہم نے بزرگوں سے سنا ہے قسم کھا کر کہ یہ جملہ امین مومنین کا ہے. یعنی کیا مطلب, علم جب پھیلتا ہے تو اپنے اندر بہت سی چیزوں کو سمیٹ کر لے آتا ہے. آپ کے اندر یہ بصیرت ہونی چاہیے کہاں پر یہ بات صحیح ہے کہاں پر غلط ہے. وضو کرنا بڑا اچھا ہے صاحب, پاک رہنا بڑا اچھا ہے, لیکن آپ 8 دفعہ اپنے ہاتھ پر پانی ڈالیں کہیں سم نہیں ہو رہا, 20 دفعہ آپ اپنے ہاتھ کو پاک کریں, اب آپ شکی مزاج ہیں, اب آپ کی شریعت مذمت کرتی ہے, تو صاحب کام تو بڑا اچھا کر رہا ہے, بڑا دیندار ہے. جب تک یقین نہ ہو وضو کرنا چھوڑتا نہیں ہے, 10 لیٹر پانی بہا دیتا ہے. مولا کائنات فرما رہے دیکھو وضو کرنا اچھی بات ہے, لیکن ذرا حدود کو سامنے رکھو کہ ہم کس وضو کو چاہتے ہیں, ہم کس نماز کو چاہتے ہیں. یہ جملہ میں اپنی طرف سے پیش کر رہا ہوں, امام صادق کی روایت اصول کافی میں جو شخص وضو کرتا تھا اس کے بارے میں. بہرحال وہ ایک واقعہ بڑا تفصیل کے ساتھ. تو انسان کے اندر خصوصیت کیا ہونی چاہیے کہ جب کوئی حالات گھمبیر ہوں, پیچیدہ ہوں, پھیل جائیں, گتھی کی طرح الجھ جائیں, تو پھر آپ کو حکم خدا پر چلنا ہے. مسلم کے پاس کوئی پیغام رسانی کا ذریعہ نہیں ہے. 1400 سال پہلے کی بات ہے, 2021 کی بات نہیں ہے کہ آپ کے پاس ٹیلی فون ہو, آپ کے پاس رابطے کے لیے تمام ایجادات وسائل ہوں, انوینشنز ہوں, گیجٹس ہوں آپ کے پاس. اب مسلم کو جو فیصلہ کرنا ہے اکیلے کرنا ہے, غلط بھی ہو سکتا ہے, صحیح بھی ہو سکتا ہے کہ نہیں. یہ بات تو ہے نا, مسلم معصوم تو نہیں ہے, 14 معصومین میں تو نہیں ہے. اب دیکھو خبردار, مسلم کے بارے میں شک نہ جائے کہ مسلم نے وہ کام غلط کیا, وہ کام اس کو یوں کر لیتے تو بہتر ہوتا. خبردار یہ مت سوچنا کہ مسلم اگر یہ قدم اٹھا لیتے تو وہ نہ ہوتا. اشہد انک مویت علی بصیرت, مسلم آپ نے جو کام بھی کیا وہ اس طاقت اور قوت اور استعداد کے بلبوتے پر کیا کہ جو آپ کو عالم غیب سے آپ کے چچا علی مرتضیٰ سے آتا ہوئی, حسن مشتبہ سے آتا ہوئی, سید الشہداء سے آتا ہوئی, علی بصیرت. اگر امین مومنین تعریف کر رہے ہیں نہج البلاغہ میں اس انسان کی کہ جس کے پاس بصیرت ہے, اور مذمت کر رہے ہیں اور برا سمجھ رہے ہیں جس کے پاس بصیرت نہیں ہے, مسلم کے پاس بصیرت ہے. مضیت علی بصیرت, آپ نے پورے ادراک اور شعور اور سمجھ بوجھ کے کوفے میں تمام کاموں کو انجام دیا, کبھی یہ ذہن میں شک نہ آئے. بات کافی ہو چکی مسلم ابن عقیل کے بارے میں, اور وہی جملے جو بالکل ابو الفضل عباس کے بارے میں وہ مسلم ابن عقیل کے بارے میں ہم کو ملتے ہیں. اور پھر جب 2 رکعت نماز پڑھ لیں مسلم ابن عقیل کے حرم میں, تو پھر وہاں پر دعا وہی, اللہم لا تعدا لی فی ھذا المکان المکرم والمشہد المعظم ذنبا الا غفرتہ, پروردگار اس مکان مقدس میں اور یہ جو زیارت کرنے کی جگہ ہے اور مسلم کی شہادت کی جو جگہ ہے, تیری بارگاہ میں بڑا احترام والی ہے. دو جملے ہیں, المکان المعظم والمشہد المکرم. خوب توجہ کیجیے گا, مشہد مکرم مطلب زیارت کی جگہ مسلم کی جو مکرم ہے, جس کو عزت دی گئی, والمکان المعظم جس کی تعظیم کی جاتی ہے, یہ وہ جگہ ہے. بھائی ایک جملہ آ جاتا کافی تھا, مکان معظم آ جاتا, سمجھ میں آ جاتا, لیکن یہ دو صفات لائی گئیں زیارت مسلم ابن عقیل میں نماز کے بعد. لا تدع لی ذنبا الا غفرتہ, پروردگار مسلم ابن عقیل کی قبر پر آیا ہوں, کوئی گناہ میرا ایسا نہ رکھیو کہ جسے تو معاف نہ کرے. ولا غائبا الا رددتہ, پروردگار میرا کوئی مسافر جو دور گیا وہ ایسا نہ ہو مگر اس کو تو پلٹا دے. پروردگار کوئی مریضی بیماری ایسی نہ ہو, ولا مرضا الا شفیتہ, کوئی بیماری میرے اندر نہ ہو جس کو تو شفا نہ دے. پروردگار ولا فقرا الا سددتا, پروردگار جو بھی فخر ہے اس کو غنا میں تبدیل کر دے, اگر میرے تنگی ہے میرے پاس پیسوں کی اس کو تبدیل کر دے. تمام دعائیں, اور پھر عجیب جملہ ہے, ولا حاجتا لک فیہا رضا ولی فیہا صلاح, پروردگار اب کوئی بھی حاجت ایسی ہو جس میں تیری رضا ہو اور میرے لیے صلاح ہو دنیا اور آخرت کی, اس کو پورا فرما. یہی دعا ابو الفضل عباس کی قبر مطہر کے پاس پڑھنے کی ہے, یہی دعا جناب مسلم ابن عقیل کے قبر کے پاس پڑھنے کی ہے. اور میں ایک جملہ اور کہہ دوں, ہم جب کوفے جاتے ہیں مسجد کوفہ سے زیارت کی تمام مقامات پر نماز پڑھی,
پھر جناب جب آپ قبلے کی طرف کھڑے ہوں گے سب کو پتہ ہے بائیں طرف راستہ جاتا ہے جناب مسلم ابن عقیل کے حرم مطہر کی طرف، قبر مطہر کی طرف، مسلم کی قبر کے پاس کھڑے ہوں گے، دائیں طرف جناب مختار کی قبر ہے اور پیٹ کی جانب آپ کے ہانی ابن عروہ کی قبر ہے، تو یہ تین قبریں وہاں پر، یاد رکھیے گا ان سب میں جو معظم ترین قبر ہے وہ مسلم کی ہے، حرم مطہر قبر مطہر کا لفظ جب آپ کہتے ہیں تو آپ مسلم کے لیے استعمال کیجئے، وہاں کسی اور کے لیے نہیں، آپ مختار کی قبر پہ جائیں، فاتحہ پڑھیں، احترام کریں، اہل بیت نے حدیثیں ہیں ہمارے پاس مختلف جہاں پہ جناب مختار کا احترام کیا گیا، لیکن جو میں شروع سے تقریر میں کہتا آیا ہوں ہر ہستی کو وہ مقام عطا کیا جائے کہ جو اہل بیت نے عطا کیا، یہاں جناب مختار کی توہین کا میں سوچ بھی نہیں سکتا، لیکن مسلم ابن عقیل کی توقیر اور تعظیم میں کمی نہ آئے، وہ اس شخص کے بارے میں ہم کیا کہیں جس کو رسول خدا کا بیٹا حسین ابن علی لکھ رہے ہیں، یا اہل الکوفہ لقد بعثت الیکم اخی وابن عمی ورجلا من اہل بیتی وثقتی ومعتمدی، الفاظ کے اختلاف کے ساتھ، اے کوفے والوں میں تمہارے پاس اپنے بھائی کو بھیج رہا ہوں، اپنے گھر والوں میں سے ایک کو بھیج رہا ہوں جو بہت اعتماد والا ہے، میری بارگاہ میں موثق ہے، رجلا من اہل بیتی، میرا گھر والا ہے، دو رشتے ہیں حسین ابن علی کے، عقیل چچا لگتے ہیں تو مسلم چچا زاد بھائی ہیں، دوسرا کیا رشتہ ہے مسلم کے ساتھ کہ بہنوئی ہیں، جناب رقیہ بنت امیر المومنین جو امیر المومنین کی دختر ہیں، دختر گرامی ہیں جناب رقیہ سلام اللہ علیہا، وہ رشتہ ازدواج میں ہے کس کے ساتھ؟ جناب مسلم کے ساتھ، اس کا مطلب کیا ہوا کہ امیر المومنین ابو الزوجہ بھی ہیں، یعنی بیوی کے زوجہ کے پدر گرامی بھی ہیں مسلم کے، اور چچا بھی ہیں، مسلم کون؟ ابو طالب کے پوتے، مسلم کون؟ جناب عقیل کے فرزند، مسلم کے چچا کون؟ جناب حمزہ، مسلم کے چچا کون؟ جعفر طیار، مسلم کے چچا کون؟ علی ابن ابی طالب، اب جب شجرہ اور خاندان ایسا ہے تو ذاتی شخصیت مسلم کی کس مرحلے پر ہے؟ میں ایک جملہ کہوں گا، علی ابن ابی طالب نے جو اپنی بیٹی کا ہاتھ مسلم کے ہاتھ میں دیا، اس سے سمجھا جا سکتا ہے کہ تقوی زہد اور عبادت کی کس منزل پر مسلم ہیں، اور بہادری کو اگر جانچنا ہے تو صفین کے میدان میں جائیے کہ جب میسرے پر جناب امیر المومنین نے عبداللہ ابن جعفر طیار، مسلم ابن عقیل، امام حسن، امام حسین علیہ السلام کو میسرے پر کمانڈر اور سپہ سالار مقرر کیا، سالار مقرر کیا، علی ابن ابی طالب جب مسلم سے کہیں حسن حسین اور عبداللہ جعفر طیار کے ساتھ مسلم کو رکھیں، اس کا مطلب ہے بہادری پر اعتماد ہے، اس کا مطلب ہے شمشیر زن ہے، اس کا مطلب ہے جنگجو ہیں، کس طرح کے جنگجو ہیں؟ طائن غیر مکرہ، اطاعت کے ساتھ جنگ کی ہے، صفن کانہم بنیان مرصوص، سیسا پلائی ہوئی دیوار ہے مسلم ابن عقیل، کبھی مسلم کے حوصلے میں کمی نہیں آئی، اشہد انک مضیت علی ما مضا بہ البدریون، بدر کے مجاہد جس طرح سے شہید ہوئے، جامع شہادت پیا، مسلم اسی مرحلے پر ہیں، اب اگر آپ دیکھیے تو سب کی سب تمام مقامات پر لشکر کے ساتھ لشکر اسلام میں لوگ شہید ہوئے، لیکن مسلم وہ بہادر سپوت ہے، جناب عقید اور ابو طالب کا پوتا ہے کہ جو اکیلے شہید ہوئے، لہذا لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، مردہ مت کہنا، یہ رزق پا رہے ہیں، مسلم کا رزق ایک عجیب انداز کا رزق ہے، لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله، مردہ مت سمجھنا جو خدا کے رستے میں موت آئی جن کو قتل ہوئے، دیکھو سورہ صف کی آیت جب پڑھنا، ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی صفہ کانہم بنیان مرصوص، خدا محبت کرتا ہے ان لوگوں سے کہ جو خدا کی راہ میں سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کر جنگ کرتے ہیں، تو یاد رکھنا مسلم ان تینوں آیتوں میں بلکہ تمام آیتوں میں موجود ہیں، اور اس شان کے ساتھ موجود ہیں کہ تنے تنہا اکیلے ڈٹ کر مقابلہ کیا، پائے استقلال میں لغزش نہیں آئی، تلوار پوری توجہ کے ساتھ چلائی، یہ تو ظاہری عمل تھا تلوار چلانا، دل کس مرحلے پر تھا، اشہد انک وفیت وصبرت واحتسبت واعنت، مسلم میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ نے پوری طاقت کے ساتھ، آپ کی روح میں تھر تھراہٹ نہیں تھی، آپ کے قلب میں تھر تھراہٹ نہیں تھی، کہیں پر خوف نہیں تھا، ہر لمحہ ہر لحظہ آپ کی دعا، آپ کی توجہ پنجتن کی طرف تھی، خدا بزرگ و برتر کی طرف تھی، مسلم کے جسمانی افعال کی بھی گواہی دو، مسلم کے قلب اور روح کی بھی گواہی دو، اب اس سے زیادہ اس شہزادے کے بارے میں بات کی جائے، اور کیا اب کوئی مسلم کی مقابلہ کر سکتا ہے شیخ مفید شیخ توسی سے لے کر آج تک کے علماء، اب جو مقابلہ کروا رہا ہے وہ بیچارہ اپنی نادانی جہالت کا ثبوت دے رہا ہے، جاہل اور نادان سے کیا بات کی جائے سرکار، اس کو پتہ ہی نہیں بیچارے کو کیا ہے کیا سلسلہ، تو اس سے بات کرنے، لیکن میں اپنے بچوں کے لیے جو بیچارے ان دا میکنگ ہے، جن جو ابھی ریفارمیشن ان کی ریفارمنگ جو اس وقت در مرحلے تکامل اور ارتقاء میں، جن کی فکر پنپ رہی ہے اس وقت،
ہمارے بچے اور جو ہم خود تھے, ہم کیا ہمارے ساتھ کی جتنے نسل کے, جب مولا عباس علیہ السلام کا تابوت اٹھتا تھا, شہزادہ علی اکبر کا تابوت اٹھتا تھا, تو ایک الگ انداز سے اس کے اندر شرکت ہوتی تھی. اگر آپ نے ان ہستیوں کے مقامات کو اس مقام سے ہٹانے کی کوشش کی کہ جو حدیث میں دیے گئے, تو کل ان کی حیثیت تو ختم نہیں ہو سکتی, آپ کی حیثیت برباد ہو جائے گی, نسلوں میں نجاست آ جائے گی, سرکار گھر سے برکت چلی جائے گی, تماچا پڑے گا عالم غیب سے ابو الفضل عباس کا. کسی کا مولانا آپ نے بڑا سخت لفظ کہا, تو میں نے اس کو جواب دیا, یہ جو آپ حرکت کرنے گھناؤنی, اس کے لیے اس سے بھی سخت لفظ کہنا چاہیے, لیکن ممبر سے نہیں کہا جا سکتا. آپ ابو الفضل عباس کے مقام سے کھیل جائیں, آپ مسلم کے مقام کو کھلواڑ سمجھیں. ہم کہیں نہیں ٹھیک ہے, یہ بھی ایک پرسیپشن ہے. میں کوئی پرسیپشن نہیں ہے, جا کر پڑھو حدیثیں, جا کر پڑھو زیارت کس طرح سے مسلم ابن عقیل کے بارے میں. اب یہ مسلم ابن عقیل, امیر المومنین نے پوچھا رسول خدا سے کیا رسول اللہ اتحب عقیلا, روایت ہمارے پاس موجود ہے, آپ عقیل سے محبت کرتے ہیں؟ رسول خدا نے فرمایا احب عقیلا بحبین, میں دو طرح کی محبتیں ہیں مجھے عقیل سے. وہ کیسے؟ ایک تو یہ کہ میرا چچا ابو طالب محبت کرتا ہے عقیل سے, یعنی رسول خدا جناب ابو طالب کے طور طریقے کو پسند کر رہے ہیں. ایک تو میرا چچا محبت کرتا ہے عقیل سے, دوسرے علی یہ محبت میں اس لیے کرتا ہوں کہ سیقتلو, ایک اولاد عقیل قتل ہوگی, ایک عقیل کا بیٹا قتل ہوگا, فی نصرت ولدک, اے علی تیرے بیٹے کی مدد کرتے ہوئے. اور اس روایت کے مطابق جو رسول خدا نے جملہ ارشاد فرمایا کہ صلت علیہ الملائکۃ المقربون وبکا علیہ صالح المؤمنین, ملائکہ مقربین درود و سلام بھیجیں گے مسلم پر, اور مومنین کی آنکھیں مسلم کے مصائب سن کر آپ دیدہ ہو جائیں گی. مجھے نہیں پتا میں اس شہزادے کے مصائب کو کہاں سے شروع کروں. ایک دفعہ زن و فرزن سے فرقت ہوئی, مسکن چھوٹا, مگر احمد کے نواسے کا نہ دامن چھوٹا. مسلم 15 رمضان المبارک کو مکہ چھوڑا, مدینے آئے, 3-4 دن میں سیدھے مسجد نبوی میں گئے, قبر مطہر ختمی مرتبت کی زیارت کی, نماز بجا لائے, عبادتیں کی, اور پھر اپنے گھر آئے, اور پھر وہاں بغیر آرام کیے ہوئے کوفے کی جانب روانہ ہوئے. 5 شوال کو مسلم کوفے پہنچے. ایک دفعہ کس کے گھر میں وارد ہوئے؟ جناب مختار ثقفی. جناب مختار ثقفی, سب بالکل جانتے ہیں جناب مختار کی تاریخ کو, ان کے گھر میں وارد ہوئے, مہمان بنے. جب خبر پھیل گئی کہ مسلم کوفے آ چکے ہیں حسین کا سفیر, تو ایک دفعہ مسلم نے کہا کہ اب مختار کے گھر میں رہنا مناسب نہیں. مختار سے یقیناً اجازت لی, اور پھر ہانی ابن عروہ کے گھر میں آئے. ہانی ابن عروہ کے جب گھر میں آئے, تو وہاں پر شریک آور حارثی حمدانی بصری, کہ جو کچھ دن سابقہ حکومت میں گورنر رہ چکے تھے بصرے کے, امیر المومنین کے ساتھی تھے, لیکن اتنے جلیل القدر تھے اور اتنے عظیم المرتبت تھے کہ سابقہ حکومت نے بصرے کا گورنر بنایا. مسلم اور شریک آور حمدانی حارثی دونوں ہانی کے گھر میں مہمان. شریک کی طبیعت خراب ہوئی, جلیل القدر انسان تھے کوفے کے, کوفے کا حاکم عبیداللہ عیادت کے لیے آیا. شریک نے مسلم سے کہا کہ مسلم دیکھو, عبیداللہ میری عیادت کے لیے آ رہا ہے, تم پیچھے جا کر بیٹھ جاؤ تاکہ تمہیں عبیداللہ نہ دیکھ سکے, اور جب گفتگو کے اندر مصروف ہو میری عیادت کے, تو یکایک آنا اور تلوار سے اس کا سر قلم کر دینا. مشکل کوفے کے اندر جو فاسق و فاضل شخص ہے وہ یہی عبیداللہ ہے, جس کی وجہ سے تمام مشکلات ہیں, اور پھر کوفہ تمہارے ہاتھ میں ہوگا, حسین آئیں گے استقبال کرنا, اور کوئی مسئلہ پیش نہیں آئے گا. آئے, بیٹھے, گفتگو ہوئی, عبیداللہ اٹھ کے چلا گیا, مسلم قتل کرنے نہیں آئے. جانے کے بعد جب آئے, جو پیچھے ایک چھوٹا سا کمرہ تھا شریک کے کمرے کے پیچھے, حجرے کے پیچھے, شریک نے پوچھا تم نے قتل کیوں نہیں کیا مجھے, تم نے عبیداللہ کو قتل کیوں نہیں کیا؟ مسلم نے جواب دیا کہ دو باتوں کی وجہ سے جو مقاتل نے تحریر کیا, ایک تو یہ کہ مجھے اپنے چچا امیر المومنین کی ایک حدیث یاد آئی. دیکھیں, جو ہم کہتے ہیں نا اشہد انک مویت علی بصیرۃ, چچا علی مرتضیٰ کی حدیثیں یاد ہیں, رسول خدا کا فرمان یاد ہے مسلم کو. مجھے میرے چچا کی حدیث یاد آئی کہ مومن کبھی دھوکے سے وار نہیں کرتا. ایمان کا مرحلہ دیکھ رہے ہیں, کسی کو شک ہو جائے کہ مسلم نے کام غلط کیا, مولا فرما چکے اشہد انک مویت علی بصیرۃ, مسلم نے جو کام کیا پوری بصیرت کے ساتھ کام کیا. اور دوسری وجہ یہ تھی کہ میرے پاس ہانی کی زوجہ آئی اور میری ابا کا دامن تھام کر مجھ سے التماس کیا, عاجزی کے ساتھ, بڑی خوشامد کر کے کہا, التجا کے ساتھ
کہ مسلم میرے گھر میں عبیداللہ کا خون نہ بہاؤ، مجھے خوف آتا ہے۔ مسلم کی غیرت گوارہ نہیں کرتی کہ ایک عورت، ایک خاتون، ایک مومنہ مسلم سے درخواست کرے اور مسلم یہ کام کرے۔ تو آپ مرحلے کو دیکھیے، یہ خانوادہ نبوت کا وتیرہ ہے اور وہ دشمنوں کا وتیرہ، کہ سید الشہداء کی شہادت ہو چکی ہے، بجائے تعزیت پیش کرنے کے اب تو یہ خواتین ہیں، اب بچے ہیں، ان کو چھوڑ دیا جائے، سروں سے چادریں بھی چھینی لعنت اللہ علیہم، خیام کو آگ بھی لگائی، بچیوں کے کانوں سے گوہر بھی چھینے، ترس نہیں آیا کہ بچیاں پا برہنہ صحرا میں دوڑ رہی ہیں اور صحرا کے کانٹے پیروں میں چبھ رہے ہیں، تماچوں سے رخسار لال ہیں، یہ مسلم ابن عقیل ہیں، حسین کے بھائی، معتمدن و ثقتن، اور ادھر وہ لشکر یزید کے کام۔ بہرحال مسلم ایک دفعہ تمام کی تمام خبریں پھیلا دی گئیں کہ دمشق سے لشکر چل چکا ہے، اب مسلم کے ساتھیوں نے ساتھ چھوڑنا شروع کیا۔ مسلم حسین ابن علی کو خط لکھ چکے ہیں 22 ذی قعدہ کو کہ مولا آپ کوفے آئیے، یہ 9 ذی الحج کا واقعہ کہ ایک دفعہ 8 ذی الحج کا کہ ایک دفعہ مسلم ابن عقیل کوفے کی گلیوں میں گھوم رہے ہیں عجیب انداز سے، کہ کس طرح سے جا کر بنی کندہ میں رہ سکے اپنے دوستوں کے پاس۔ ایک دفعہ ایک گلی سے گزرے، چبوترہ دکھا، تھک ہار کے بیٹھ گئے، مسلم کو پیاس لگی تھی، چبوترے پہ بیٹھ گئے۔ مومنہ تھی توعہ، اس کا بیٹا یا داماد گھر سے باہر تھا، ابن زیاد کی فوج کا سپاہی تھا، دربار میں ملازم تھا، اس کا انتظار کر رہی تھی، اس کی گراہ دیکھ رہی تھی۔ ایک دفعہ جو دروازہ کھولا، مسلم کو دیکھا، کہا کہ کیوں بیٹھا ہے شخص یہاں پر، نامحرم عورت کا گھر ہے، میں تنہا ہوں، اچھی بات نہیں ہے۔ کہا پانی اگر ہے تو پلا دے، کٹورا لائی، پانی پلایا، مسلم نے پانی پیا، کٹورا واپس کیا، کہا تیرا کام ہو گیا، پانی پیا، اب تو چلا جا۔ کہا میرا کوفے میں گھر نہیں ہے۔ کہا کوفے میں گھر نہیں ہے تو کر کیا رہا ہے یہاں پر؟ کہا کہ میں اس گھر سے تعلق ہے میرا کہ جس کی محبت کو خدا نے قرآن میں واجب کیا۔ یہ مومنہ عالمہ تھی، فاضلہ تھی۔ ایک دفعہ کہا کہ آپ نے پورا تعارف کرائیے۔ کہا میں مسلم ابن عقیل۔ کہا حسین کے سفیر مسلم ابن عقیل؟ کہا کہ ہاں۔ ایک دفعہ اس مومنہ نے پاٹو پاٹ اپنے گھر کے دروازے کو کھولا، اپنے گھر میں لے کر گئی، حجرہ تیار کیا، کھانا دیا، بار بار جا کر پوچھتی تھی کہ مولا کوئی کام تو نہیں ہے، ضرورت ہو تو بتائیے گا، یہاں تک کہ اس کا داماد یا بیٹا گھر میں داخل ہوا، مشکوک ہو گیا، شک ہوا کہ بار بار اس حجرے میں کیوں جا رہی ہے۔ اس مومنہ نے بہانہ بنا کر ٹالنا چاہا، لیکن بہرحال یہ اس حجرے میں گیا۔ مسلم کو آہٹ محسوس ہوئی، مسلم نے پوچھا کہ آنے والا کون؟ کہا میں گھر کا مالک ہوں، تم کون؟ کہا کہ میں خدا کا بندہ۔ کہا نام بتاؤ؟ کہا مسلم ابن عقیل۔ کہا البشارہ، خوشخبری، میں انعام کے لیے دربدر کی ٹھوکریں کھا رہا تھا، تو میرے گھر میں موجود ہے۔ یہ جانے لگا، اس مومنہ نے قسمیں نہیں خدا کی، رسول کی، کہ یہ رسول خدا کا فرزند ہے، یہ علی مرتضیٰ کا فرزند ہے، یہ حسین کا وکیل ہے، یہ کام مت کرو۔ لیکن بہرحال یہ شخص گیا۔ اب مسلم کو گھوڑوں کی ٹاپوں کی آوازیں سنائی دی۔ یہ توعہ مومنہ مسلم کے حجرے میں گئی، کہا کہ مولا لگتا ہے کہ گھڑ سوار فوجی آپ کو گرفتار کرنے آ گئے ہیں، گھر سے باہر نہ نکلیے گا۔ ایک دفعہ مسلم نے جواب دیا کہ ابھی عبادت کرتے کرتے میری آنکھ لگی تو میں نے اپنے چچا علی مرتضیٰ کو دیکھا کہ فرما رہے ہیں ہلم الینا، مسلم جلدی ہمارے پاس آؤ، ہم تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ مجھے نہیں پتا کہ توعہ نے جب یہ جملہ سنا ہوگا تو کیا گزری ہوگی توعہ کے دل پر۔ بس ایک دفعہ مسلم اپنی تلوار سونت کر گھر سے باہر نکلے۔ کافی دیر تک جنگ جاری رہی، بار بار دارالعمارہ سے مزید فوجیوں کو منگوانا پڑا، یہاں تک کہ ہوا یہ کہ رسیوں کے گولے جلا کر مسلم پر پھینکے گئے۔ مسلم کے بدن کو آگ کی تپش نے برداشت کیا، مسلم کے کا بدن آگ سے جلا۔ آپ اس کا فلسفہ سمجھیں، آپ اس بات کو سمجھیں کہ مسلم کے بدن کو آگ سے اذیت دی گئی، یعنی مسلم کا وجود فرزند رسول کے ساتھ اس طرح سے جڑا ہوا ہے کہ مسلم کی روح پکار کر کہہ رہی ہے کہ شہزادی زینب، اگر شام غریبہ میں آپ کے خیموں میں آگ لگی تو یہ دیکھیے کہ آپ کا جانثار بھائی اپنے بدن پر آگ کی تپش کو تیار کر رہا ہے، برداشت کر رہا ہے۔ ایک دفعہ مسلم کو دھوکے سے گرفتار کر کے لے جایا گیا۔ مسلم کی حالت یہ ہے کہ بدن زخموں سے چور ہے، زخموں سے بھل بھل خون بہ رہا ہے، ہونٹ زخمی ہے، دندان مبارک شہید ہو چکے ہیں۔ ایک دفعہ مسلم کو لایا گیا، سلم علی الامیر، امیر کو سلام کرو۔ مسلم نے کہا میرا امیر حسین کے سوا کوئی نہیں۔ ایک دفعہ کا کوئی حاجت ہے؟ کہا کہ ہاں، تشنگی کا غلبہ ہے، پانی اگر ہو سکے تو دیا جائے۔ ایک کٹورے میں پانی آیا، مسلم نے پانی پینا چاہا، خون اس شدت کے ساتھ بہ رہا تھا کہ خون کٹورے میں ملا۔ مسلم نے پانی پھینکا، دوبارہ منگوایا، تبارہ منگوایا،
تینوں دفعہ پانی میں خون کی آمیزش ہوئی. مسلم نے ایک جملہ کہا, کہا لو کان رزقا مقسوما لشربته, اگر قسمت میں ہوتا تو موت سے پہلے پانی پی لیتا, اب پانی نہ لاؤ میری قسمت میں نہیں. میں ایک جملہ کہوں مسلم کی بارگاہ میں امیر المومنین سے مخاطب ہو کر, سید الشہداء حضرت حجت سے مخاطب ہو کر میں کہوں گا اے مسلم ابن عقیل, تمہاری محبت اتنی شدید تھی اپنے مولا کے ساتھ, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ حسین طلب تشنا شہید ہو اور تم پانی پی کر شہید ہو؟ ایک دفعہ تشنگی کا عالم ہے, مسلم اپنی وصیتیں کرو. مسلم نے کہا کہ مجھ پر 700 درہم کا قرضہ ہے, مرنے کے بعد میری زرہ بیچ کر قرضہ ادا کیا جائے. دوسری وصیت یہ ہے کہ مرنے کے بعد میری لاش کی بے حرمتی نہ کی جائے, دفنا دیا جائے. تیسری وصیت یہ ہے کہ کوئی میرے بھائی حسین کو خط لکھ دے کہ اب رسول کی بیٹیوں کو لے کر کوفے نہ آنا, کوفے کے حالات تبدیل ہو چکے ہیں. ایک دفعہ حکم دیا گیا کہ مسلم کو قتل کیا جائے. قاتل کہتا ہے کہ میں مسلم کو لے کر گیا, کس انداز سے قتل کیا کہ توہین اور اہانت کے ساتھ, لیکن ملعونوں نے اس وقت توہین کی, لیکن جس نے توہین کی اس کے دار الامارہ کا پتہ نہیں, لیکن مسلم کا حرم شان و شوکت کے ساتھ جگمگا رہا ہے. بس ایک دفعہ مسلم قدم بڑھاتے ہوئے دار الامارہ کی سیڑھیوں کو طے کر رہے ہیں, چھت کی جانب جا رہے ہیں, دل یاد الہی میں مشغول ہے, تسبیحات اربعہ پڑھ رہے ہیں, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر لا حول ولا قوۃ الا باللہ بسم اللہ وفی سبیل اللہ وعلی ملت رسول اللہ. بس ایک دفعہ مسلم دار الامارہ کی چھت پر گئے, صحرا کا رخ کیا, بعض مقاتل نے تحریر کیا, صحرا کا رخ کر کے مسلم نے کہا السلام علیک یا ابا عبداللہ. آپ کو سمجھ میں آیا مسلم نے کیا کیا؟ راز عصر عاشور کھلا, حسین گھوڑے کی زین پر سوار, ایک دفعہ کوفے کا رخ کیا, یا مسلم ابن عقیل و یا ہانی ابن عروہ, اے کہاں ہو میرے جانسار مسلم بھائی, کہاں ہو ہانی ابن عروہ؟ یعنی مسلم تم نے دار الامارہ کی چھت پر 9 ذی الحج کو ہم کو یاد کیا, ہم نے عصر عاشور تم کو یاد کیا. بس ایک دفعہ مسلم کا سر قطع ہوا, بدن کو دار الامارہ سے پھینکا گیا, بدن مطہر کو دروازہ کوفہ پر آویزہ کیا گیا. راوی کہتا ہے کہ میں نے مسلم کے بدن کو دار الامارہ کی چھت سے گرتے دیکھا, دروازہ کوفہ پر آویزہ دیکھا. ایک دفعہ گھوڑے پر سوار ہوا کہ حسین کو یہ خبر دی جائے, گھوڑا دوڑاتا ہوا آیا, راستے میں منزل ذی حسم سے پہلے حسین کے لشکر سے ملاقات ہوئی, ایک خیمہ بستی تھی. میں آگے گیا, میں نے کہا حسین کا خیمہ کون سا ہے؟ حسین ابن علی کو بلایا گیا, حسین کرسی پر تشریف فرما تھے. میں نے کہا مولا انا للہ و انا الیہ راجعون, نائی تو الیک سفیرک مسلم ابن عقیل, مولا آپ کا سفیر کوفہ میں مارا گیا. حسین نے انا للہ و انا الیہ راجعون کہا. ارباب مقاتل ایک جملہ تحریر کرتے ہیں, ارے مسلم کی بیٹی کو بلاؤ. مسلم کی بیٹی آئی, زانو پر بٹھایا, دل یہ کہتا ہے بھانجی ہے, مامو کی آغوش نصیب ہوئی, امام وقت کی تسلی. ایک دفعہ دل یہ کہتا ہے کہ مسلم کی بیٹی کے سر پر ہاتھ پھیرا ہوگا, گالوں کا بوسا لیا ہوگا, بھیج کر کلیجے سے لگایا ہوگا, بیٹا صبر کرنا, امام وقت زندہ ہے, مامو زندہ ہے, تمہارے بابا شہید ہوئے, گھبرانا مت, ارے حسین زندہ ہے. میں کہوں گا ہاتھوں کو جوڑ کر, ارے مسلم کی یتیمہ کیا نصیب ہے, یتیمی کے بعد حسین کی آغوش نصیب ہوئی. لیکن میں کہوں گا مولا رقیہ اور سکینہ کو دیکھیے, یتیمی کے بعد تعزیت جو ملی, رخسار تماچوں سے لال, سر پر چادر, کانوں سے خون, گردے کے دام, صلی اللہ علیہ کا یا حجت اللہ نہیں تو نہیں گا اس مسلم نے. اللهم كن اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة, وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا, حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم بحق محمد وآله محمد عليك صل على محمد وعلى محمد.
وعجل فرجهما عليك عدوهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين واكفنا ما همنا وارزقنا العافية ووسع رزاقنا وطول أعمارنا مع الصحة والسلامة والسماء مع الصحة والسلامة في الجسم والروح ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا حجة ابن الحسن عجرك الله يا بغية الله آئمہ معصومین کی بارگاہ میں تعزیت پیش کرتے ہیں سید الشہداء کی بارگاہ میں جناب زینب کی بارگاہ میں جناب سیدہ کی بارگاہ میں حضرت حجت ابن الحسن کی بارگاہ میں تعزیت پیش کرتے ہیں مولا آپ کے جد بزرگوار سید الشہداء کے سفیر کی شہادت ٹوٹے پھوٹے الفاظ آپ کے سامنے پیش کیے اس تعزیت کو ہم سے قبول فرمائیے پروردگار حضرت حجت کے دل سے ہر دکھ کو دور فرما ہر خوشی عطا فرما ان کے ظہور میں تعجید فرما پروردگار جو جو مومن مومنہ اس مجلس کو سنے گا اس وقت سن رہا ہے بعد میں سنے گا جو حضرت مسلم ابن عقیل کی شہادت میں جس کا دل رنجیدہ ہے جس کے دل میں غم ہے رتی برابر بھی پروردگار اس کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما دنیا اور آخرت میں اس کی آبرو کی اس کی حیثیت کی حفاظت فرما جو لوگ مالی مشکلات تنگی میں گرفتار ہیں پروردگار ان کی مشکلات کو دور فرما پروردگار حضرت مسلم ابن عقیل کی مظلومیت و صبر کے صدقے میں سید الشہداء کے صدقے میں حضرت حجت کے صدقے میں پروردگار یہ جو حالات ہیں یہ جو پینڈیمک اور یہ جو وبا اور وائرس چل رہا ہے پروردگار جو مومنین بیمار ہیں ان کو صحت سلامتی عطا فرما دیگر جن مومنین مومنات نے دعاؤں کی درخواست کی ہے ان کی دعاؤں کو بھی قبول فرما مشکلات کو دور فرما جو لوگ دنیا سے چلے گئے ہمارے اس امام باڑے میں جو آتے تھے چلے گئے خاصتاً ان کی مغفرت فرما ان کے گھر والوں کو صبر عطا فرما پروردگار جو لوگ اس مجلس کو پہنچانے میں مومنین تک مدد کر رہے ہیں جس حوالے سے بھی در پردہ رہ کر جس جو جتنی کم ترین جو کوششیں کر رہا ہے بیشترین جس حوالے سے بھی پروردگار اس فرض کی خدمت کر رہا ہے کہیں پر بھی سید الشہداء کی ڈیوڑی کی دہلیز کی اس کی توفیقات میں اضافہ فرما مرحومین و مرحومات کے اس کے گھر کی مغفرت فرما اس کے بچوں کو اہل ولا بنا محبت اہل بیت بیشتر سے بیشتر عطا فرما مسقط ہندوستان پاکستان جہاں جہاں سے بھی میسیجز آتے ہیں اتنا ملتی ہے جو نیچے لائیو چیٹ ہے وہاں پر دعا کی درخواست جو مومنین کرتے ہیں ان سب کے لیے دعا ہے کہ پروردگار مشکلات کو دور فرما ان کے قلب میں طاقت کو طاقت عطا فرما روح کو طاقت عطا فرما عبادتوں کی توفیق مشکلات جو تمام مسائل ہیں گرفتاریاں ان کو دور فرما ہمیں حضرت حجت کے انصار و عوان میں شامل فرما جو ہمارے ذوی الحقوق ہمارے اعزاء اقربا رشتہ دار جنہوں نے ہم کو نیک چیزیں سکھائیں اساتذہ محسنین خصوصاً والدین خصوصاً ہمارے وہ خونی رشتہ دار جن سے ہمارا خونی رشتہ تھا دنیا سے چلے گئے ان کی مغفرت فرما جناب سید الشہداء کی شفاعت خاصہ بحق مسلم ابن عقیل نصیب فرما ان میں سے جو زندہ ہیں ان کو طول عمر صحت و سلامتی کے ساتھ عطا فرما جہاں جہاں جن جن لوگوں نے جو جو درخواست کی ہے مجھ سے آپ سے سننے والوں سے دعاؤں کی ان کی وہ تمام دعائیں قبول فرما سید الشہداء کے ساتھیوں کی مظلومیت کے صدقے میں سید الشہداء کی مظلومیت کے صدقے میں حضرت حجت کے ظہور میں تعجیل فرما حضرت حجت کے دل کو سکون قرار اطمینان آرام شادمانی شادکامی نصیب فرما ہر اضطراب ہر قلق کو دور فرما دعاؤں کی قبولیت کے لیے بلند آواز سے درود بھیجیں اسے مل مل کر ہے ہارا یا
मुस्लिम पे ये ज़हरा।
السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله ولأمير المؤمنين وللحسن والحسين صلى الله عليهم وسلم السلام عليك ورحمة الله وبركاته ومغفرته على روحك وبدنك أشهد وأشهد الله أنك مضيت على ما مضى به البدريون والمجاهدون في سبيل الله المناصحون في جهاد أعدائه المبالغون في نصرة أوليائه الذابون عن أحبائه فجزاك الله أفضل الجزاء وأوفر جزائي أحد ممن وفى ببيعته واستجاب له دعوته وأطاع ولاة أمره أشهد أنك قد بالغت في النصيحة وأعطيت غاية المجهود فبعثك الله في الشهداء وجعل روحك مع أرواح السعداء وأعطاك من جنانه أفسحها منزلا وأفضلها غرفا ورفع ذكرك في عليين وحشرك مع النبيين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا أشهد أنك لم تهن ولم تنكل وأنك مضيت على بصيرة من أمرك مقتديا بالصالحين ومتبعا للنبيين فجمع الله بيننا وبينك وبين رسوله وأوليائه في منازل المخبتين فإنه أرحم الراحمين. السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك ابن رسول الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدتي نساء العالمين السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعل الله آخر النهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين السلام عليكم جميعا شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولاي يا ابن مولاي السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الزعفاء والفقراء السلطان بن حسن علي بن موسى الرضا بالقدر والقضاء ورحمة الله وبركاته زارت إمام زمان عليه السلام السلام عليك يا صاحب الأسر والزمان الأمان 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 من
فتن الزمان السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا شريك القرآن سيدي عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته.